बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल नावल रीडर्स हब। कैसे हैं आप सब लोग? सबसे पहले तो माज़रत, अगर आपको कोई बैकग्राउंड नॉइज़ सुनाई दे रहा है तो उसके लिए माज़रत करती हूँ, क्योंकि आज मैं थोड़ा सा अपने टाइम से हट के पढ़ रही हूँ तो ज़रा डिस्टर्बेंस बहुत ज़्यादा है। तो इसीलिए आज हम जो नावल पढ़ेंगे वो है मेहंदी का रंग खिलने लगा। ये है नबीला बराजा का। बहुत खूबसूरत नावलेट है। ये किडनैपिंग बेस्ड है, रिवेंज बेस्ड है, बदला लेने के लिए किडनैप करते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। मेहंदी का रंग खिलने लगा, नबीला बराजा। कमरा गहरी नीलगू रोशनी में डूबा खूबसूरत ख्वाबगाह का मंजर पेश कर रहा था। जहाज़ी साइज़ में सहरी पर एक क़यामत महव ख्वाब थी। उससे दबे कदमों खिड़की से अंदर का रुख किया। आने वाले ने सिर्फ एक सेकंड के लिए उसे देखा और हाथ जेब में डालकर क्लोरोफॉर्म में भीगा रुमाल निकाला। एक हाथ से उसे काबू करके दूसरे हाथ में दबा रुमाल उसकी नाक पर रख कर उसे बेबस कर डाला। लम्हा भर को वो नुस्वानी वजूद हिला और फिर साकत हो गया। माज ने उसे उठाकर कंधे पे डाला और उसके दराज बालों ने गोया मास के पूरे वजूद को ढांप लिया। वो खामोशी से दबे कदमों बाहर निकला और उसे कंधे पे लादे बाहर अंधेरे में खड़ी गाड़ी के पास आया, जहां जीरा और फजल ने सब कुछ ठीक है का सिग्नल दिया। मुझे दे दें जी। जीरा उसकी मदद के लिए आगे बढ़ा। उसका इशारा मास के कंधे पर बेहोश पड़ी लड़की की तरफ था। नहीं, उस एक नहीं में उसकी नाराज़गी और दबा दबा गुस्सा था। जीरा फ़ौरन पीछे हट गया तो माज ने लड़की को गाड़ी की पिछली नशिस्त पर डाला और ख़ुद भी बैठ गया। जीरा और फजल ने आगे बैठकर गाड़ी स्टार्ट कर दी। मास की होंठों पर तंजिया मुस्कुराहट थी। वो लड़की के बेहोश वजूद को देखते हुए किसी सोच में गुम था। बखैरियत वो ठिकाने पर पहुंच गए। मास ने कमरा खोलकर लड़की को तकरीबन फेंकने के अंदाज में बेड पे डाला। मजीद 3-4 घंटे तक उसका होश में आने का इम्कान नहीं था। वो अपनी गेम खेलने के लिए तैयार था। अपनी फतहमंदी के एहसास ने गोया उसके रोए रोए में तमानियत की नई लहर दौड़ा दी थी। ओके आमिर, अब इजाज़त। ना जाने राबेल से क्या क्या सुनने को मिलेगा। माहम ने गाड़ी से उतरते हुए फिक्रमंदी से कहा। जवाबन आमिर ने उसे तसल्ली दी और गाड़ी वापस मोड़ने लगा। माहम को गेट खुला देकर बेख्तियार राबेल पर प्यार आ गया। अभी तक जाग रही एक लंबी डांट मेरी मुंतज़िर होगी। खैर कोई बात नहीं था तो हक उसका बनता है। वो खुद से सवाल जवाब करते हुए अपने कमरे तक पहुंच गई। दफतन उसे किसी गड़बड़ का एहसास हुआ। गेट से चौकीदार गायब था। अगरचे माहम ने कहा था कि गेट वो खुद खुलेगी, मगर फिर भी चौकीदार की अदम मौजूदगी का शिद्दत से एहसास अभी हुआ था। वो जल्दी से अपने कमरे से निकले और पापा के कमरे में झांका। वो सोए हुए थे। बुआ भी महवे ख्वाब थी। उसकी चारों कजन्स भी पाँव पर सारे सो रही थी। उस महज 12:30 बजे इन सब के सोने पर हैरत सी हुई। वो चारों तो यूं जल्दी सोने वाली नहीं थी। रात गए तक वो ढोलक बजाती, डांस करती, उसके जोड़े पैक करती, म्यूजिक सुनती। इसी हल्ले गुल्ले में रात गुजर जाती। फिर आज क्या था जो वो चारों की चारों सो गईं। उससे अपने कमरे में झांका। बेड खाली था, अलबत्ता नीचे फर्श पर राबेल के जूते पड़े हुए थे। दुपट्टा भी पास था। राबेल उससे हल्की आवाज़ में पुकारा कि शायद वो वॉशरूम में हो। मज़ीद 3-4 बार पुकारने पर जब कोई जवाब ना मिला तो इसने पहले बाथरूम का दरवाज़ा नॉक किया। वो खुलता चला गया। अंदर कोई न था। धड़कते दिल से उसने तमाम घर छान मारा कि शायद वो मजाक कर रही हो, उसे सताने के लिए चुप गई हो। आज जब वो आमिर की बेहद फरमाइश और ज़िद पे उसके साथ बाहर गई थी तो राबेल ने उसे सख्त सुनाई थी कि अब शादी में महज 2 दिन रह गए हैं और तुम लोग बेबाकी के तमाम रिकॉर्ड तोड़ रहे हो। वो सख्त झिल्लाए हुए अंदाज में बोल रही थी। वो मैं तो बस आमिर की ज़िद की वजह पर मजबूर हूँ। माहम ने सफाई पेश की तो वो उसकी शर्मिंदा सी शक्ल देखकर नम पड़ गई। अच्छा जाओ मरो, मगर जल्दी आना। मैं गेट के पास रहूंगी। गेट भी मैं खुद ही खोलूंगी। बुआ और बाकी सबसे भी बहाना कर दूंगी। अब तुम अपनी शक्ल गुम करो। वो मसनूई नाराज़गी से बोली। माहम तैयार होकर चली गई और जब वो 3 घंटों के बाद वापस आई तो राबेल कहीं भी मौजूद नहीं थी। चंद सेकंड बाद चीखों पुकार ने तमाम घर के सन्नाटे को मशरू कर दिया। उसे अपनी आंखों पे मनो बोझ महसूस हो रहा था। आंखें खुल ही नहीं रही थी। सबसे पहला ख्याल उसे माहम का आया और ये भी कि उसे सोए हुए जाने की इतनी देर हो गई है। उससे काफ़ी देर माहम का इंतज़ार किया, फिर नींद के हाथों मजबूर होकर सो गई थी कि उसी के कमरे में आहिस्ता आहिस्ता उसकी आंखें खुली तो बेख्तियार एक झटका सा लगा। सबसे पहला एहसास नामानुसियत का था। ये माहम का कमरा और घर तो नहीं था। ये क्या हो गया था? उसे एहसास हुआ कि कोई गड़बड़ हो चुकी है। वो किसी खतरे से दो चार है। अपने बेबस होने के एहसास ने उसे रोने पर मजबूर कर दिया। बाहर से बेआवाज़ तरीके से दरवाज़ा खुला। चिटाख चिटाख आने वाले ने 3 थप्पड़ों से उसकी तवाज़ो की। इसकी आवाज़ हलक में ही फंस गई। वो रुखसार पर हाथ रखे देखती चली गई। अब अगर आवाज़ निकाली तो बहुत बुरा हशर करूंगा। नौ वालिद ने धमकी दी और एक कुर्सी पर बैठकर उसे बगौर देखने लगा। राबेल को उलझन होने लगी। उसकी समझ में नहीं आ रहा था कि यकयक क्या हो गया है। वो कहाँ आ गई है, यहाँ उसे कौन लाया है, उसे पता क्यों नहीं चल सका।
उसे सामने कुर्सी पर बैठे शख्स से खौफ महसूस होने लगा। दुपट्टा गायब था। वो उसके पीछे वो उसकी तरफ पीट करके बेआवाज़ रोने लगी। माज़ ने उसके दराज़ बालों से ढकी पुश्त को घूरा। अब तुम्हें तमाम उम्र रोना है, हम तुम्हें मारेंगे नहीं, वो सच सी आवाज़ में बोला तो राबेल के आंसू रुक गए। आप तो कौन है मुझे यहाँ लाने का क्या मकसद है? वो आंसू साफ करते पूछने लगी। बता देंगे, बड़ी जल्दबाज़ हो अपने बाप की तरह। वो ज़हरखंद होकर बोला, मेरा बाप? वो हैरत से बड़बड़ाई। चंद सेकंड वो उसकी पुश्त को घूरता रहा, फिर उठ गया। मैं चाह रहा हूँ दरवाज़ा बंद बाहर से बंद होगा, तुम शौक से चीखो चिल्लाओ, इस वीराने में तुम्हारी आवाज़ सुनने वाला कोई नहीं। वो कहकर बाहर निकल गया। माज को सख्त नींद आ रही थी। रात भर का जागा हुआ था, अब चंद घंटे सोना चाहता था। वैसे भी सुबह होने में ज़्यादा देर नहीं थी। उसे लड़की की तरफ से ज़्यादा खतरा नहीं था। वो उस वक्त बेपनाह खुश और मुतमईन था। आसूदगी और तमानित उसके चेहरे से साफ महसूस की जा सकती थी। जेदा और फजल को उसने नाश्ते के लिए कह दिया था। सुबह की रोशनी नमदार हुई तो जेदा नाश्ता लेकर राबेल के कमरे की तरफ बड़ा ट्रे ज़मीन पर रखकर दरवाज़ा खोलने लगा। अंदर बैठी राबेल चौंक गई। जेदे ने उसे घूरा। आओ जी नाश्ता कर लो। अल्फाज के बरक्स उसका लहजा बड़ा पुरस्कार था। निगाहें बेबाकी के अंदाज में राबेल में जमी हुई थी। उसे झुरझुरी आ गई और बेख्तियार उसे दोनों हाथ अपने सीने पे बांध लिए। मुझे नहीं करना नाश्ता वाश्ता, वो सख्त लहजे में बोली तो जब मैंने खेज नज़रों से उसे देखने लगा। बहरहाल नाश्ता पड़ा हुआ, जब करना हो कर लें, रहना तो अब यही है, इसलिए नखरे करने का कोई फ़ायदा नहीं। बाहर निकलते उसने मुत्तला किया। वो घुटनों में मुंह देकर रोने लगी। बैठे बैठे ये क्या अफ्ताद आ पड़ी थी। ये लोग जाने उसे किस मकसद के लिए लाए थे। अखबारों की कई खबरें उसके जहन में चकराने लगी, जिनमें अगवा शुदा लड़कियों के साथ इंसानियत सोच सलूक किया जाता था। ये दरिंदे भी शायद इसीलिए से यहाँ लाए थे, जहाँ वीराने में इसकी चीखें सुनने वाला कोई भी नहीं था। एक अज़्म ने उसके अंदर तवानाई भर दी। कुछ भी हो, वो अपनी इज्जत पे आंच नहीं आने देगी। इससे पहले अपनी जान दे देगी, मगर इस दौरान उसके घर वालों पे जाने क्या बीत गई हो। वो उसकी गुमशुदगी के मुतालिक लोगों को क्या बता रहे होंगे और ख़ुद उनके दिल में क्या होगा। ये सवाल ऐसे थे जिन्होंने इसके जहन को मायूसा कर दिया था। रोने लगी। कमरा अच्छा खासा कुशादा था। एक तरफ बेड और सामने दीवार के साथ सोफा पड़ा हुआ था। दरवाज़ा मजबूत लकड़ी का बना हुआ था। यही हाल खिड़कियों का था। इनमें 2.5 इंच चौड़ी और 1.5 फुट लंबी आहनी सलाखें लगी हुई थी, जिन्हें अपनी जगह हिलाना भी उसके लिए दुश्वार था। वो कुछ सोचने लगी, मगर फरार की राहें मसदूद थी। इन्हीं सोचों में दोपहर हो गई। दरवाज़ा खुला और सुबह वाला मनहूस सूरत आदमी अंदर दाखिल हुआ। उसके हाथ में खाने की ट्रे थी। सुबह का नाश्ता यूं ही पड़े देखकर उसने किसी खास रद्द अमल का इजहार नहीं किया। खाने की ट्रे ले जाकर उसके आगे रख दी। रोटी खा लो जी, क्यों खुद को अजियत में डाल रखा है। छोटे साहब बहुत सख्त दिल हैं जी, उन्हें किसी पे रहम नहीं आता। तो आप उस पर वो हंसते लगा। उसने मकरू हंसी हंसते हुए बात अधूरी छोड़ दी। राबेल के बदतरीन अंदेशे गोया हकीकत का रूप धारने लगे। वो और भी सिमट गई, मगर पीठ मोड़ने के बावजूद उसे उसकी गंदी निगाहें अपने जिस्म में सुराख करती महसूस हुई थी। खुद को बहुत बहादुर जाहिर करते वो मुड़ी। एक नज़र सामने रखी ट्रे का जायज़ा लिया, दूसरी नज़र खुले दरवाजे पर डाली। उसके पास फैसला करने के लिए यही चंद सेकंड थे। अगर ये वक्त उसके हाथों से निकल गया तो कभी नहीं आएगा। फिर बस पछतावे रह जाएंगे। अपनी इज्जत और जान बचाने का उसके पास एक यही मौका हो सकता है कि वो कामयाब हो ही जाए। एक बार वो यहाँ से बाहर निकल जाए तो फिर आइंदा की देखी जाएगी। उसे ये बिल्कुल नहीं पता था कि बाहर निकलने पे क्या होगा। बहरहाल महज एक सेकंड में उसने खाने से भरी ट्रे उठाकर जेदे पर उलट दी और ख़ुद बेड से छलांग लगाकर बाहर सरपट भाग खड़ी हुई। उसके पीछे शोर मच गया। भाग गई, पकड़ो पकड़ो। उसे अपने पीछे भागते कदमों की आवाज़ें आने लगी। महज चंद सेकंड में माज ने उसे आली और सख्ती से उसे गिरफ्त में लेकर ताबड़तोड़ 3-4 थप्पड़ मारे। मैं बहुत शराफत से पेश आ रहा हूँ, कोशिश करो कि इसी तरह पेश आता रहूँ। उसका लहजा खशूनत ज़दा था। तकलीफ़ की शिद्दत से राबेल की आंखों में आंसू आ गए। वो उसे वापस उसी कमरे में ले आया और अब खुद भी उसके पास बैठ गया। जाओ दूसरे कमरे से मेरा मोबाइल और अखबार यहीं ले आओ। उसने फजल को हुक्म दिया और गज़बनाक निगाहों से उसे देखने लगा। वो हिचकियाँ ले लेकर रो रही थी। अब भागने की हिमाकत ना करना। यहाँ से 400 गज़ दूर खारदार तारों की बाड़ है और इनमें बरकी रो दौड़ती है। वैसे भी अब यह मौका तुम्हें मैं नहीं दूंगा। वो उंगली उठाए उसे वार्निंग देता हुआ बोला। फजल उसका मोबाइल और अखबार ले आया। वो टांग पर टांग रखे अखबार पढ़ने में मगन हो गया। साथ साथ एक नज़र उसे भी देख लेता। रात को वो वहाँ से उठा, बाहर जाकर ज़ोरदार आवाज़ से दरवाज़ा बंद किया। राबेल एक मरतबा फिर ज़ोर ज़ोर से रोने लगी। रोते रोते वो नींद की वादियों में उतर गई। कहीं भी नहीं है। अस्पताल तक छान मारे हैं, कहाँ जा सकती है भला। सदुरानी आपस में बातचीत कर रहे थे। मुझे तो ये कोई और सिलसिला लगता है। समझ में नहीं आ रहा कि खाने में बेहोशी की दवा किसने मिलाई थी। और ये ज़रूर जहांदाद की कारस्तानी है। कल से वो भी गायब है। आज माहम की बारात है और आबेल की गुमशुदगी का राज रहे से लोगों पर भी खुल जाएगा। उसकी चची चचा भी बहुत परेशान है। चची का ख्याल है कि राबेल अपनी किसी चाहने वाले के साथ भाग गई होगी, मगर मेरा नहीं ख्याल आखिर भागने के लिए उससे हमारा घर ही क्यों चुना। वो माहम की अजीज़ तरीन सहेली है और इसके किरदार की पुख्तगी का मैं भी कायल हूँ।
फिर भी समझ नहीं आती वो कहाँ गई। 2 दिन गुजर चुके हैं। माहम के घर वाले बहुत परेशान थे। माहम पार्लर तैयार होने चली गई थी, मगर उसका ज़मीर अपनी गलत बयानी पे उसे मुसलसल कचोके लगा रहा था। उसने मम्मा पापा से ये बात छुपा ली थी कि वो रात अपने कमरे में राबेल को छोड़कर आमिर के साथ बाहर गई थी। शर्म ने उसे झूठ बुलवाया था। वो खुद को कसूरवार समझ रही थी कि अगर वो ना जाती तो शायद ये हादसा ना होता। असद साहब का इरादा उसकी रुखसती के बाद पुलिस में रिपोर्ट कराने का था, क्योंकि वो उन्हीं के घर से गायब हुई थी। उसके चचा भी अपने तौर पर भाग दौड़ कर रहे थे। दोपहर सर पे आ गई थी। उसका अंदाज़ा उसे कमरे में आती सूरज की रोशनी से हुआ। कोई उसी तरफ आ रहा था। दरवाजे को बड़ी जल्दी खोला गया। माज इजलत में अंदर आ गया। आइए चचा हजूर, साथ ही उसने किसी को अंदर आने को कहा। उससे बाहर खड़े किसी शख्स को पुकारो तो एक बारिश आदमी अंदर आ गया। ओ तो ये है उस शाम की बेटी जिसने हमारे ख़ानदान की खुशियों को डस लिया था। अब उसे मज़ा आएगा जब बेटी की बारात लौटेगी। क्या क़यामत गुजरेगी उस वक्त उसके दिल पे। नियाज़ बेरहमी से बोला। राबेल को उनकी गुफ्तगू का एक लफ्ज़ भी पल्ले ना पड़ा। वो किसकी बेटी की बारात से मुतल्लिक़ कह रहे थे, वो किस खाने में फिट बैठती थी, वो क्या चक्कर था। चलो बाहर मोहतरमा, गाड़ी की तरफ। मास तंजिया बोला। अब वो उन दोनों के दरमियान चल रही थी। गाड़ी उसे बिठा कर एक नामालूम रस्तों पर दौड़ने लगी। उसका सफ़र एक शानदार से मकान पर इख्तिताम पजीर हुआ। राबेल सहमी सहमी सी सरासीमा निगाहों से इधर उधर के कमरों से बरामद होती लड़कियों और औरतों को देख रही थी, जो उसे हैरान कुन निगाहों से देख रही थी। कौन है ये? एक बुजुर्ग सी औरत का रोए सुखन उसकी तरफ था। शाह जमाल की साहबजादी। उनकी आज रुखसती थी, मगर बारात उन्हें साथ लिए बगैर ही रवाना होगी। मास तंजिया बोला तो राबेल चीख पड़ी। नहीं, मैं जमाल शाह अंकल की बेटी नहीं हूँ, बल्कि माहम उनकी बेटी है। उसका इंकशाफ तमाम अफराद के लिए हैरत दर हैरतों का सिलसिला था। अब बेगम नवाज तमाम मामला जान गई। माज और नियाज की कारस्तानी थी ये सब। चटाक चटाक बेगम नवाज ने गुस्से में खोलते हुए माज के ऊपर हाथ उठाया, और वो हैरत और गुस्से की ज्यादती से बुत बना अपनी मर्दाना ना का गरूर खाक में मिलते देखता रहा। जब हम सब इस मामले में मिट्टी डाल चुके हैं तो तुम्हें क्या ज़रूरत है बड़ा बनने की? इस बदनसीब को अगवा करके तुमने उसके माँ बाप की इज्जत खाक में मिला दी। अगर माहम यहाँ होती तो तब भी मेरा रद्द-ए-अमल इतना ही सख्त होता। और नियाज, वो उसकी तरफ कहरालूद निगाहों से देखती हुई बोली, भूल जाओ तुम सब कुछ। इस इंतकाम के खन्नास को जड़ से उखाड़ फेंको। अब तो तुम्हारी भी बेटी जवान है। उन्होंने बेटे को डांटा। माज वहाँ से जा चुका था। दादी जान ने सबके सामने उसकी खूब इज्जत अफजाई की थी। अपनी तौहीन से वो बेहद सुबकी महसूस कर रहा था। साथ अपनी नाकामी पे भी ताव आ रहा था कि वो गलत लड़की को उठा लाया, मगर उसने तो सोच समझ कर काम किया था। फिर कहाँ गलती हुई थी? उसका अपना कारिंदा जो शाह जमाल के घर उसकी हिदायत पर खानसामा बना हुआ था, उसने घर के तमाम अफराद के बारे में उसे तफसीलन बताया था। इन सब के कमरों के बारे में रिपोर्ट दी थी। माहम की शब रोज़ की तफसील आम तरफ के औकात और दीगर मशागिल के बारे में बताया था। साथ उसकी एक ऐसी आदत के बारे में इससे पता चलाया था कि जिसे माहम को पहचानने में गलती का इम्कान और भी कम हो जाता। वो ये कि माहम अपने कमरे और बेडरूम में किसी भी कज़न या दोस्त को ठहराना पसंद नहीं करती। यहाँ पे मार खा गया। बेड पर सोई किसी और लड़की को वो माहम समझकर ले आया था। सारी मेहनत पर पानी फिर गया था। सब कुछ बेकार गया था। ऊपर से दादी जान ने उसके साथ ज़िल्लत आमेज़ रवैया अपनाया था। राबेल उनकी नरमी से पिघल गई थी और इन 2 दिनों में पेश आने वाली छोटी से छोटी बात भी उन्हें बता दी। बेगम नवाज बहुत रफ़ीकुल क़ल्ब थी। बड़ी नरमी से उसके आंसू पूंछे और उसके घर छोड़कर आने का वादा किया। तमाम लड़कियों से हैरत और तजस्सुस से देख रही थी और इसी तरह के सवालों से जिज कर रही थी। उन्हें भी राबेल से हमदर्दी हो रही थी। वो सलीके से सजे एक कमरे में मसहरी पर लेटी करवटें बदल रही थी। ज़हनी और जिस्मानी थकन के बावजूद आंखों में दूर दूर तक नींद का कोई इम्कान नहीं था। बेगम नवाज, जिन्हें सब दादी जान कह रहे थे, उन्होंने सुबह उसे घर छोड़ाने का वादा किया था, मगर क्या ये सब इतना आसान था? 3-4 रातें घर से बाहर गुजारने के बाद क्या वो अब भी काबिल कबूल थी? चची तो पहले ही उससे बेजार थी। उन्होंने चचा के भी कान भर कर उन्हें अपना बेहम ख्याल बना लिया होगा। बाइंदा क्या होगा का सवालिया निशान उसका मुंह चढ़ा रहा था। उस शानदार बिस्तर पर गोया कांटे चुभ रहे थे। जाने कब सुबह होगी और मुझे इस उम्मीदों नाउम्मीदी की कैफ़े से निजात मिलेगी। वो खुद से हम कलाम थी, जाने वो संगदिल शख्स क्यों माहम समझकर उसे उठाकर ले आया था। माहम उसकी बेइंतहा करीबी और सबसे गहरी दोस्त थी, मगर आज तक उसने भी उसे अपनी ज़िंदगी के इस रुख से आशना नहीं होने दिया था। जाने क्या घोरक धंधा था जो वो यूं मुफ्त में मारी गई। चची ने पहले ही उसे इतने मुश्किल से माहम के घर ठहरने की इजाज़त दी थी। ना जाने ज़माने की ऊंच नीच की मिसालें थी। अगर उनका बस चलता तो वो कभी भी उसे माहम के घर जाने ना देती, मगर चचा के आगे मजबूर थी, क्योंकि उन्होंने राबेल की माहम से मेल जोल पर कभी पाबंदी नहीं लगाई। वो मज़े से एक दूसरे के घर आती जाती। उनकी दोस्ती ने तबकाती फ़र्क नहीं देखा था, और माहम ने भी कभी राबेल को उसकी कमाईगी का एहसास नहीं दिलाया था, बल्कि उसे तो राबेल से हमदर्दी थी, और यही हमदर्दी राबेल को महंगी पड़ गई थी।
सोनिया मास की फुप्पो थी, जो कि कवारी थी। बरसों पहले उनकी मंगनी बाबा जान के दोस्त के बेटे शाहजमाल से तय पाई थी, मगर शाहजमाल अपनी क्लास फेलो में इंटरेस्टेड था। उसने ज़बरदस्ती के उस बंदे को दिल से कबूल नहीं किया, और जिस रोज़ शाहजमाल और सोनिया की शादी की रस्मों का आगाज़ हुआ, उसी रोज़ शाहजमाल पुरस्रार तौर पर लापता हो गया। उधर पीछे रोना मचा हुआ था। सोनिया के बाबा जान और भाइयों से शाहजमाल की तलाश में जो कुछ हो सका उन्होंने किया, मगर उसे ना मिलना था ना मिला। ठीक 3 दिन बाद ऐन निकाह वाले रोज़ शाहजमाल का माज़रती ख़त मिला कि वो सोनिया से शादी नहीं कर सकता, क्योंकि वो पहले ही किसी से वादा कर चुका है। बदकिस्मत सोनिया को क्या पता था कि शाहजमाल ने लाहौर में अपनी क्लास फेलो से शादी कर ली और तमाम तैयारी मुकम्मल करके अमेरिका जाने का इरादा कर लिया है, क्योंकि उसे मालूम था कि उसकी यहाँ मौजूदगी की सूरत में किसी न किसी खून खराबे का इम्कान बहरहाल मौजूद है। सोनिया जीते जी मर चुकी थी। उसकी तो हालत ही दीवानों वाली हो गई थी। कभी रोती, कभी हंसती और कभी बैठे बैठे चीखें मारने लगती। बहुत अरसे के बाद उसने इस हवलनाक हकीकत को कबूल किया। न्याज़ तमाम भाइयों में सोनिया से ज़्यादा सबसे ज़्यादा करीब था, इसलिए ज़्यादा परेशान भी वही होता था। शाहजमाल के ख़िलाफ़ उसने दिल में ढेरों नफ़रत पाल रखी थी, और इस नफ़रत में मास को भी शरीक कर लिया था, जो जवानी की दहलीज पे कदम रख रहा था। उसे भी अपनी इकलौती फूफू से बहुत प्यार था, जो ज़्यादा वक्त अपने कमरे में बंद रहती थी। उसे अनदेखे शाहजमाल और उसके तमाम ख़ानदान से नफरत थी। तकरीबन 4 माह पहले उन्हें इल्म हुआ कि शाहजमाल पाकिस्तान आ चुका है और उसकी एक बेटी भी है। न्याज़ और माज़दी उसको ठिकाने का पता लगाया, किसी न किसी तरह अपने आदमी को इनके घर मुलाजिम रखवा दिया, जो तमाम रिपोर्ट्स देता था। फिर जब माहम की शादी की तारीख तय हुई, तो उन्होंने अपने मनसूबे के आखिरी हिस्से पर अमल करने का सोचा कि बरसों पहले शाहजमाल ने उन्हें जो ज़ख्म लगाया था, अब उसके बदले का वक्त आ चुका था। उनकी तमाम तैयारियां मुकम्मल थी, मगर प्लान फेल हो गया। वो माहम की सूरत में किसी और बेगुनाह को ले आया था। बेगम नवाज की खफगी की वजह से माज को बेहद शर्मिंदगी उठाना पड़ी थी और उनके गुस्से का निशाना बनना पड़ा था। गाड़ी जाने पहचाने रास्ते पे दौड़ रही थी। जूजू फासला कम होता जा रहा था। राबेल का चेहरा अर्क आलूद होता जा रहा था। उसे यूं लग रहा था जैसे उसे सोए मक्तल ले जाया जा रहा हो। गाड़ी नीले रंग के खूबसूरत से मकान के आगे रुक गई। बेगम नवाज की तकलीद में वो मरे मरे कदमों से नीचे उतरी। गेट के सुराखों से आकिब झांक रहा था। उसने पल भर में पूरे घर में खबर नशर कर दी कि राबेल आ गई है। उसकी आवाज़ बाहर तक आ रही थी। गेट खुला हुआ था। वो जैसे हवा पे तैरती अंदर दाखिल हुई। चची जान, हाजरा और गुड़िया तीनों आकिब समेत बरामद हुई। आ गई हो, मुंह पर कालक मलकर चची का लहजा से शर्म से पानी पानी कर गया। उन्होंने तो बेगम नवाज की बुजुर्गी का भी लिहाज नहीं किया था। कहा भी था कि मत इसे कॉलेजों में पढ़ाओ, ना मीरजादियों से दोस्ती करने दो, कल को कोई चांद चढ़ा देगी। मगर ना जी, किसी ने भी मेरी नहीं सुनी। अब सारे मोहल्ले में तू तू हो रही है। मुँह छुपाकर गुजरना पड़ता है, और ये गंदगी की पोट उसकी दीदा दिलेरी तो देखो कैसे ढिठाई से घर आ गई है। निकल जाओ फौरन। चाची के तेवर बड़े जा रहे हाना थे। पहली बार बेगम नवाज ने मुदाखलत की। बेटी 2 घड़ी आराम से बैठकर मेरी बात तो सुन लो, फिर जो मर्जी चाहे करना। असल में सारा कसूर हमारा है। आप हकीकत तो जान लें, इस बच्ची का कोई कसूर नहीं है। हमें मालूम है हकीकत क्या है, और इसके ढकोसलों को मैं जानती हूँ। वो इंतहाई हकारत आमेज लहजे में बोली। बेगम नवाज ने बड़ी मुश्किलों से उन्हें तमाम किस्सा बताया, मगर वो तो कोई बात भी जानने को तैयार नहीं हो रही थी। अपने चचा के आने से पहले यहाँ से निकलो, ऐसा न हो कि वो तुम्हें मार डाले। खामखा इल्ज़ाम हम पे ही आएगा। वो बहुत बेमरवत हो रही थी। देखिए जवान बच्ची है, आपका खून है, जो कुछ हुआ उसका कसूर नहीं है। मेरे पोते ने गलत फहमी की बिना पे उसे उठाया, जिस पे मैं शर्मिंदा हूँ। मैं पोते को भी लेकर आऊंगी, आपसे माफ़ी मांगेगा। बेगम नवाज ने एक आखिरी कोशिश की। हमें आपकी माफ़ी खोई हुई इज्जत नहीं दिला सकती है। क्या अब हम सर उठाकर चल सकते हैं? बेहतर यही है कि अब आप तशरीफ़ ले जाएं और तुम भी निकलो यहाँ से। उन्होंने साकत व सामत खड़ी राबेल को धक्का दिया। इसकी बदतमीज़ी पर बेगम नवाज ने अपने ख़ानदानी जलाल पे बड़ी मुश्किल से काबू पाया। उन्होंने गुस्सा दबाकर नम लहजे में दरख्वास्त की, मुझे इस बच्ची से बहुत हमदर्दी है। बिन माँ की बच्ची है, इसे माफ़ कर दें, बल्कि हमारी गलती पे हमें भी माफ़ कर दें। अगर इतनी हमदर्दी है तो खुद ले जाएं इसे, अब हमसे बर्दाश्त नहीं होता। चलो हाजरा अंदर चलो, दरवाज़ा बंद करो, इसे बाहर निकाल के। वो खटखट करती अंदर चली गई, तो बेगम नवाज ने आंसू बहाती राबेल का हाथ पकड़ा और बाहर आ गई। एकदम वो खुद को बहुत थका थका महसूस करने लगी थी। फिर इस संग दिल औरत की खुदगर्जी ने उन्हें बहुत ताव दिया था। तुम तो पहले ही बेसाइबान थी। मास को क्या मालूम कि किसी की आंखें उसे डुबो सकती हैं। मगर गम ना करो, फिलहाल मेरे साथ चलो, तुम्हारे चचा के साथ मिलकर इस मसले का हल निकालेंगे। मैं तुमसे माफ़ी मांगती हूँ। ये माज ने क्या कर दिया? उन्होंने रोती राबेल को अपने साथ लगाकर तसल्ली दी, मगर उसका तो पूरा जिस्म खिज़ां रसीदा आंधी की जद में आए पत्ते की तरह कांप रहा था। सब ने उनकी वापसी को हैरत से देखा। निगाहें सवालिया अंदाज में राबेल पर जमी हुई थीं। बेगम नवाज ने होंठों पे उंगली रखकर खामोशी का इशारा किया। बेटा परेशान मत हो, मैं तुम्हारे चचा से बात करूंगी। उन्होंने हौसला अफजा अंदाज में उसकी हिम्मत बंधाई, मगर उसके दिल पे छाई आसियत दूर न हो सकी। उस वक्त उसकी सारी उम्मीदों से बना ताजमहल चिकनाचूर हो गया। जब चचा जान ने भी बीवी के लहजे में बात की, अब वापसी के तमाम रास्ते बंद हो चुके थे। फिर भी उसकी हालत आसो निराश के दरमियान थी। वो खुद को अपनी ज़ात में मुजरिम महसूस करती थी। सारी लड़कियां उसके साथ दोस्ताना और पुरखलूस अंदाज में पेश आती, मगर वो जवाबन रस्मी सा मुस्कुरा
بھی نہ سکتی۔ اس کا زیادہ وقت پائیں باغ میں بڑی ایک کرسی پر بیٹھے بیٹھے گزرتا۔ وہ سوچو کہ سمندر میں غوطے کھاتی رہتی۔ ماہم ایک بار بھی تو اس سے ملنے نہیں آئی تھی، اس کی عزیز از جان سہیلی ماہم جس کے دھوکے میں وہ یہاں لائی گئی تھی اور اسی پاداش میں ایک کبھی نہ ختم ہونے والی سزا کی مستحق ٹھہری تھی۔ کیا ماہم اتنی خود غرض ہو گئی تھی کہ اسے ملنا بھی گوارا نہیں کیا؟ اس پہ بیتے والے تمام حالات اس کے علم میں تھے اور وہ کہاں ٹھہری ہوئی ہے یہ بھی معلوم تھا۔ پھر کون سی چیز اسے روکے ہوئے تھی؟ بیگم نواز جنہیں سب دادی جان کہتے تھے اس پہ بہت مہربان تھی۔ اپنے ساتھ والا کمرہ اس کے رہنے کے لیے سیٹ کرا کر دیا تھا۔ اسے سامنا ہونے پہ وہ بے حد شرمندہ نظر آتی تو رابیل کا دل اندر ہی اندر سسکنے لگتا۔ بھلا اب اس کی عزت بحال ہو سکتی تھی؟ ہر رشتے سے اپنا مذاق اڑاتی محسوس ہوتی۔ ایک دن دادی جان نے اسے ڈھیروں کتابیں دی۔ اس نے پسو پیش کیے بنا لے لی اور لا کر کمرے میں رکھ دی۔ وہ تکیہ منہ پر رکھے سسک کر رو رہی تھی جب دروازہ آہستگی سے کھلا۔ طاہرہ بیگم اندر داخل ہوئی۔ ان کے دل کو کچھ ہونے لگا۔ انہوں نے آہستگی سے اسے سیدھا کیا تو وہ سہم کر یکدم چپ ہو گئی۔ بتاؤ نا میں کیا کروں؟ جب تمہیں اس طرح روتے دیکھتی ہوں تو کلیجہ کٹنے لگتا ہے۔ معاذ ہے تو میرا بیٹا، مگر نہ جانے اتنا انتقام، ضد اور جوش اس کے اندر کس نے بھرا ہے جس کا تم نشانہ بنی ہو۔ مظلوم کی دعا سیدھا عرش پہ پہنچتی ہے۔ تم اپنے لیے دعا مانگا کرو۔ اوپر والے کی ہر کام میں کوئی نہ کوئی مصلحت ہوتی ہے۔ ہو سکتا ہے اسی میں کوئی بہتری ہو۔ تم خود غرض رشتوں کے لیے روتی ہو جنہوں نے تمہاری بات کو سننا گوارا نہیں کیا۔ اس چچا کے لیے روتی ہو جس نے بھائی کی بیٹی کا بھی لحاظ نہیں کیا۔ یہیں پہ وہ بول پڑی۔ وہ میرے سگے چچا نہیں ہیں، دور پرے کے چچا ہیں۔ میرے اصلی چچا تو اسٹیٹ میں رہائش پذیر ہیں۔ آنسو پوچھتے ہوئے بولی، دکھ تو اس بات کا ہے کہ میں ناقابل اعتبار ٹھہری ہوں، میری صفائی بھی معتبر نہیں ہے۔ تم بہت اچھی لڑکی ہو، اب رونا دھونا چھوڑو اور آرام سے سو جاؤ، اس یقین کے ساتھ کہ اوپر والے نے تمہارے حصے میں خوشیاں ضرور رکھ چھوڑی ہیں۔ میں نے معاذ کی وہ خبر لی ہے کہ ساری زندگی توبہ کرے گا۔ نالائق، تم سے معافی منگوا کر چھوڑوں گی۔ آخر میں ان کا لہجہ ہلکا پھلکا ہو گیا۔ رابیل بمشکل تمام مسکرائی۔ انہوں نے اس کی پیشانی چوم کر خدا حافظ کہا۔ رابیل کی ماما کا اس کی پیدائش کے فوراً بعد انتقال ہو گیا تھا۔ پاپا نے جوں توں کر کے 4 سال اس کا ساتھ نبھایا۔ بے پناہ سگریٹ نوشی کے باعث ان کے گردے قبل از وقت ہی جواب دے گئے۔ ان کے بعد وہ اپنے چچا رمیز کے پاس آ گئی۔ جب وہ 9 سال کی ہوئی تو وہ بیوی بچوں سمیت اسٹیٹ چلے گئی اور رابیل کو اپنے کزن کے حوالے کر گئے۔ رابیل کے دودھیال میں سے کوئی زندہ نہ تھا سوائے چچا کے، اور ننھیال میں بھی ایسا ہی سلسلہ تھا۔ نانا نانی کی تو اس نے صورت ہی نہیں دیکھی تھی۔ ایک خالہ تھی جو کراچی میں تھی، کبھی کبھار ہی ملنا ملانا ہوتا، انہیں اپنے مسائل سے ہی فرصت نہ تھی۔ مہنگائی کے زمانے میں 6 بچوں کا ساتھ تھا، وہ رابیل کے بوجھ کو کیسے لاد لیتی؟ سو وہ بوجھ پرویز کے حصے میں آیا۔ مفت کی نوکرانی ہاتھ آ گئی تھی، سو خوب کام کرایا جاتا۔ اس مشکل اور نامساعد حالات میں بھی وہ تعلیم جاری رکھے ہوئی تھی اور اس کا ارادہ تھا کہ BSc مکمل کر کے کہیں جاب کر لے گی، کم از کم 1 روپے کے لیے تو کسی کے آگے ہاتھ نہ پھیلانا پڑے۔ چچی کو تو رابیل سے خدا واسطے کا بیع تھا۔ وہ جلد از جلد اسے شادی کے بہانے دفان کرنا چاہتی تھی اور اپنے عزیزوں میں انہوں نے رشتہ بھی دیکھ رکھا تھا، مگر اس سے پہلے یہ تلخ واقعہ رونما ہو گیا۔ اس سے پہلے رابیل اپنے سگے چچا رمیز کی واپسی امید پہ زندگی کے دن کاٹ رہی تھی۔ ویسے ان سے کوئی توقع رکھنا عبث تھا۔ انہوں نے ایک بار بھی تو اس سے رابطہ نہ کیا تھا، نہ خط لکھا تھا۔ نہ جانے وہ کس آس پہ امید لگائے ہوئے تھے۔ دل خوش فہم کو تسلی کے فریب میں رکھنا بھی تو ضروری تھا۔ خالہ نے بھی پلٹ کر خبر نہ لی کہ کس حال میں ہو، وہ کیوں اور کس سے شکوہ کرتی ہے۔ اب حالات کی ستم ظریفی نے ایک اجنبی خاندان کے در پر لا پھینکا تھا، اور وہ بھی کسی بے بس انداز میں کہ وہ شکایت کا ایک لفظ بھی زبان پر نہ لا سکتی تھی۔ رابیل ایک نئی شاعرہ کی کتاب پڑھ رہی تھی۔ اسے یوں محسوس ہوا کہ اس کے دل کے تمام زخموں کو اس شاعرہ نے لفظوں کی لڑی میں پرو دیا ہے۔ دادی جان نے اسے بہت اچھی اچھی کتابیں دی تھی۔ اس نے حتی الامکان مصروفیات میں خود کو پھنسا کر زندگی گزارنے کی جدوجہد جاری رکھی ہوئی تھی۔ کبھی کبھی رمیز چچا سے رابطہ رکھنے کی خواہش ہمکنے لگتی، مگر دل محسوس کر رہ جاتی کہ ان کا ایڈریس تو اس کے پاس تھا ہی نہیں۔ سٹنگ روم میں ہنسنے بولنے کی آوازیں آ رہی تھیں۔ اسے تانیہ زبردستی گھسیٹ کر لے گئی۔ عجیب دھما چوکڑی مچی ہوئی تھی جیسے وہ اندر داخل ہوئی سب کو جیسے سانپ سونگ گیا۔ معاذ اٹھ گیا۔ بظاہر تو وہ سب کے ساتھ تھی، مگر ذہن کہیں اور بھٹک رہا تھا۔ معاذ کو اس نے 3-4 بار ہی دیکھا تھا۔ ہر بار نفرت کا احساس دوچند ہو جاتا۔ بوگن ویلیا کی باڑ کی پرلی طرف وہ تقریباً چھپ کر بیٹھی ہوئی تھی۔ بظاہر تو یوں لگ رہا تھا، مگر حقیقتاً ایسا نہ تھا۔ وہ عصر کی نماز اور تلاوت سے فارغ ہوئی تو تب سے ادھر بیٹھی تھی۔ بہت عرصے بعد اس نے دلی سکون محسوس کیا تھا۔ چچا کے گھر میں وہ باقاعدگی سے نماز پڑھا کرتی تھی۔ اس واقعے کے بعد اس نے خدا سے شکوہ کرنا شروع کر دیا تھا۔ محبت کے لہجے میں اسے پکارنا وہ بھول گئی تھی۔ دادی جان نے اس کی ذہین منتشر سامانی محسوس کر کے دھیرے دھیرے اس کی برین واشنگ شروع کر دی۔ دکھوں اور غموں سے گھبرانا نہیں چاہیے، انہی حالات میں اپنے پرائی کی پہچان ہوتی ہے۔ اللہ غم دے کر آزماتا ہے۔ دکھ و تکلیف مصیبت پہ وہ اپنے پیاروں کو ہی مبتلا کرتا ہے۔
اور اپنے پیاروں کا امتحان لیتا ہے۔ مجھے دیکھو، جب قیام پاکستان کا اعلان ہوا تو میری اس وقت نئی نئی شادی ہوئی تھی۔ ہم ناگپور میں رہتے تھے۔ پاکستان کی محبت اتنی شدید تھی کہ اپنا گھر بار زمین جائیداد جمع جمایا کاروبار چھوڑ کر ہجرت کے راستے میں ہمارے قافلے پہ بلوائیوں نے حملہ کر دیا۔ میرے شوہر سمیت خاندان تقریباً تمام خاندان شہید ہو گیا، صرف ایک ماموں بچے۔ ہم دونوں لاہور آگے۔ ماموں نے کچھ عرصے بعد میری دوسری شادی کر دی، 3 بیٹے اور 1 بیٹی پیدا ہوئی۔ دوسری شادی کے 7 سال بعد دوسرے شوہر بھی فوت ہو گئے، وہ میرے نام اچھی خاصی جائیداد چھوڑ گئے۔ مجھے کاروبار کا تجربہ نہ تھا مگر چھوٹے چھوٹے بچوں کا ساتھ تھا، مردانہ وار جدوجہد کرنی پڑی۔ اللہ کے فضل و کرم سے بیٹے پڑھ لکھ گئے اور میری مرضی سے شادیاں کی۔ پھر جب اکلوتی بیٹی سونیا کی شادی ہوئی تو شادی سے 3 روز پہلے جمال غائب ہو گیا کہ وہ یہ شادی نہیں کر سکتا۔ سونیا کی حالت پاگلوں والی ہو گئی۔ اتنے برس گزر جانے کے بعد بھی وہ مکمل طور پر ٹھیک نہیں ہوئی۔ اب بھی اسے ہم وقتاً فوقتاً دماغی امراض کے ہسپتال میں لے جاتے رہتے ہیں۔ پھر اب عین بڑھاپے میں معاذ نے یہ حرکت کر کے ہمارے سر نیچے کر دیے ہیں، مگر دیکھ لو پھر بھی بھلی چنگی ہوں۔ میرا ایمان ہے سونیا رب غموں کے بعد خوشیاں ضرور دیتا ہے، اس کے ہاں دیر ہے اندھیر نہیں۔ تم بھی اسی سے لو لگا لو، وہی کارساز ہے۔ رابیل دل سے ان کی باتوں پہ ایمان لے آئی تھی، پورے خوش و خصوص سے نماز دوبارہ شروع کر دی اور اسے یوں لگ رہا رابیل نے سر اٹھا کر اوپر نیلے آسمان کو دیکھا اور ٹھنڈی سانس بھر کر مغرب کی اذان ہونے والی تھی۔ سرمئی اندھیرا پھیل رہا تھا، وہ اندر آ گئی۔ بیگم نواز کی ہدایت پہ اس نے بھی انہیں دادی جان کہنا شروع کر دیا تھا۔ اس سے غور سے جائزہ لیا تو سب بے حد پرخلوص اور سادہ دل لگے تھے، اسے سوائے نیاز صاحب کے۔ وہ کچھ انتقامی فطرت کے مالک تھے، شاید یہ سونیا سے بے پناہ محبت کی وجہ تھی۔ وہ اس کی ذرا سی بھی تکلیف برداشت نہ کر سکتے تھے، مگر رابیل کے اغوا کے واقعے کے بعد وہ اس سے نظریں چرائے پھرتے تھے۔ ان کی آنکھوں میں اکثر ندامت کی پرچھائیاں لرزتی دکھائی دیتی۔ رابیل کے ساتھ ان کا رویہ شفقت آمیز تھا۔ پورے گھر کی زور و شور سے صفائیاں دھلائیاں ہو رہی تھی، ساری لڑکیاں مصروف تھی۔ رابیل کو اس گھرانے کی یہ عادت بہت اچھی لگی تھی کہ دولت کے باوجود نمائش نہیں تھی اور نہ دکھاوے کے لیے نوکر ہیں۔ سارا گھرانہ مل جل کر کام کرتا تھا، تمام لڑکیوں کے مختلف کاموں کی ڈیوٹیاں تھیں، سب کے لیے ایک وقت کا کھانا پکانے کی ذمہ داری ہر روز ایک ایک لڑکی کی ہوتی تھی۔ اس طرح باقی کے 6 دن وہ فارغ ہوتی، اپنا کوئی اور کام نمٹا لیتی۔ لڑکیاں ہر کام میں ماہر تھی، رابیل تو انہیں دیکھ دیکھ کر دنگ رہ جاتی۔ دادی جان نے تربیت کا حق ادا کر دیا تھا، مگر جانے ماس کس پہ چلا گیا تھا، اپنے چچا نیاز کی طرح ضدی اور جوشیلا۔ قدرے اکھڑ سا رابیل اس کا موازنہ اس کے دوسرے کزن سے کرتی تو اسے زمین آسمان کا فرق نظر آتا۔ زندگی اسی طرح رواں دواں تھی کہ ملتان سے نیاز چچا کی سالی کی بیٹی کی آمد ہوئی۔ وہ پکے دیہاتی ماحول کی پیداوار تھی۔ اسے جب رابیل کے بارے میں بتایا گیا تو اس کے دیدے پھیل گئے۔ توبہ کتنی بے غیرت ہے، اگر اس کی جگہ میں ہوتی تو کچھ کھا کر مر جاتی۔ وہ نخوت اور غرور سے گویا ہوئی، اس کی زبان گولی کی رفتار سے چلتی تھی، اسے روکنا ناممکن تھا۔ رابیل نے جس درد کو تھپک تھپک کر سلایا تھا پھر جاگ اٹھا۔ آخر لوگ بار بار کیوں اسے اس کا نہ کردہ جرم یاد دلاتے ہیں جس میں اس کا کوئی کردار نہیں۔ مہرو نے اول روز سے ہی اسے شدید ناپسند کیا تھا، اٹھتے بیٹھتے اس پہ طنز کرنے سے نہ چوکتی، کسی کو بھی جھٹلانے کی ہمت نہ تھی، کیونکہ نیاز کی بیگم بہت لاڈلی اور خصیلی تھی اور مہرو ٹھہری ان کی بہن کی بیٹی۔ اسے کچھ کہہ کر کسی نے اپنی شامت نہیں بلوانی تھی۔ ڈگ فل آواز میں بج رہا تھا، ساون کی پہلی بارش ہوئی تھی۔ نوجوان نسل جوش و خروش سے موسم کو انجوائے کر رہی تھی۔ تانیہ اور شائنہ پکوڑے تل تل کر باہر ٹیرس پہ کھڑے کزنز میں بھیج رہی تھی۔ رابیل کچن کے سامنے سے گزری تو تانیہ نے اسے آواز لگائی اور اندر آنے پہ پکوڑوں سے بھری پلیٹ دے کر اوپر ٹیرس پہ پہنچانے کو کہا۔ مرتی کیا نہ کرتی کہ مصداق اس نے پلیٹ تھام لی۔ برآمدے سے نکل کر اوپر ٹیرس پہ جانے کا مسئلہ تھا اور بارش زوروں پہ تھی، اس کا امکان 100% تھا کہ اسے بھیگ جانا تھا پکوڑوں سمیت۔ اس نے پکوڑوں کی پلیٹ دوپٹے کے نیچے کی ہوتے اسے سیڑھیاں چڑھنے لگی، اس کے پیچھے کوئی اور بھی آ رہا تھا۔ رابیل کے قدم اور بھی تیز ہو گئے، حالانکہ ماربل کی سیڑھیوں پر پھسلن ہو رہی تھی۔ اس کے جوتے بھی اس ٹائپ کے تھے کہ ذرا سے پانی میں بھیگے پہننے والے کو گرانے پہ کمر بستہ ہو گئے۔ یہی اس کے ساتھ اور آخری سیڑھی سے ایک سٹیپ پہلے اس کا پاؤں رپٹ گیا اور وہ دھڑام سے سر کے بل نیچے۔ اس کے پیچھے آنے والا ماز بھی اس کی ٹکر سے گرتے گرتے بچا۔ اس سے فوراً سنبھل کر رابیل کو اٹھایا۔ پکوڑوں سے بھری پلیٹ پہلے ہی زمین بوس ہو چکی تھی۔ رابیل نے جلدی سے خود کو سنبھالا اور اوپر جانے لگی، اسے شرمندگی محسوس ہو رہی تھی۔ مہرو اوپر کھڑی اسے عجیب نظروں سے دیکھ رہی تھی، ماز کا انداز عام سا تھا، باقی کزنز تک بھی اس ٹکراؤ کی خبر پہنچ چکی تھی۔ وہ مسکراہٹ چھپا کر رابیل کو دیکھ رہے تھے۔ وہ سر میں ہونے والی تکلیف چھپا کر کچھ دیر ان کا ساتھ دیتی رہی، پھر اپنے کمرے میں آ گئی۔ ادھر تھوڑی دیر پہلے بڑا فلمی نظارہ دیکھا ہے میں نے، تمہاری رابیل اوپر آ رہی تھی، پیچھے سے ماس باؤ بھی آ رہا تھا، وہ جان کر اس کے اوپر گئی۔ جھوٹ تو مہرو پہ تمام تھا، رابیل ایسا نہیں کر سکتی، یہ زوفشاں تھی۔ اس سمیت کسی کو بھی اس کی بات پہ یقین نہ تھا۔ مہرو کی رائے کو پربت بنانے کی عادت سے سب بخوبی واقف تھے، البتہ لڑکے ماس کو بار بار چھیڑ رہے تھے۔ ولید کوئی 14ویں بار اس کے کان میں شرارت سے گنگنایا تو ماس بھن نہ گیا۔
خام خواہ ذرا سی بات کو افسانہ بنا دیا گیا تھا، اور آئندہ آنے والے چند دنوں میں مہرو صاحبہ نے پورے گھر میں مشہور کر دیا کہ معاذ اور رابل کا چکر ہے۔ بات بزرگوں تک بھی پہنچی اور پل بھر میں معاذ اور رابل کو منسوب کر دینے کا فیصلہ کر لیا گیا۔ وہ تو بیچاری ساکت سی رہ گئی، دلی جذبات چھپانے میں اسے ملکہ حاصل تھا، کسی پہ بھی دل کا حال اشکار نہیں کیا اور اندر ہی اندر جلتی رہی۔ اس کا جی چاہ رہا تھا کہ معاذ کا چہرہ مسخ کر دے، اس کی اچھی بھلی زندگی کو بگاڑنے والا یہی شخص تو تھا، مگر وہ بے بس تھی، انکار کی صورت میں یہ ٹھکانہ بھی چھین جاتا۔ سو تقدیر کے لکھے پہ سر جھکا دیا۔ معاذ کا پورشن ذرا الگ تھلگ تھا اور کشادہ بھی شادی کی تاریخ ٹھہرنے پہ رابل کو ادھر بھیج دیا گیا اور معاذ عدنان کی طرف آ گیا۔ اب سارے رابل کی طرف جمع تھے۔ معاذ کے پہننے والے تمام کپڑے ادھر ہی تھے۔ دوپہر کو وہ ازبک کی طرف سے ہو کر آئے تو مناسب لگا کہ اپنی ضروری چیزیں تو نکال لے۔ اس وقت سارے شرارتی سو رہے تھے اور لڑکیاں بازاروں کی خاک چھان رہی تھیں۔ اندر داخل ہوتے ہی اسے رکنا پڑا۔ رابل چہکو بہکو رونے میں لگی تھی اور وہ وہیں کھڑا ہو گیا۔ رابل کی نظر اچانک اس پہ پڑی اور ایک ثانیے کے لیے جم سی گئی۔ ان میں سرد بیگانی اجنبیت اور بھرپور نفرت کا تاثر تھا۔ وہ منجمد سا ہو گیا، اسے یوں لگا اس برف میں گزرنے کا رستہ کہیں نہیں ہے۔ وہ یوں ہی پلٹ گیا۔ معاذ کا دل بے حد برا سا ہو رہا تھا۔ رابل نے اس کے ساتھ پاکستان ٹورز پہ جانے سے انکار کر دیا تھا۔ اس کے بہانے اتنے شاندار ہوتے تھے کہ وہ شش کر اٹھتا۔ اس بار اس کا کہنا تھا کہ اسے گھر سے باہر نکلنے سے خوف آتا ہے۔ وہ چپ ہو گیا۔ سچ تو یہ تھا کہ اپنی گزشتہ حرکت پہ وہ نادم تھا، مگر معافی مانگتے ہوئے اس کی مردانہ انا کو دھچکا لگتا تھا، وگرنہ رابل کی خاموشی اور گریز کا سبب اسے بھی معلوم تھا۔ اس کی گرم جوشی کے جواب میں وہ جامد سرد رویہ، وہ جھنجھلا جاتا۔ سچ تھا اسے غلطی ہو گئی تھی، مگر گزرا وقت کہاں واپس آ سکتا تھا۔ وہ بے پناہ چاہتوں سے اپنے جرم کا کفارہ ادا کرنا چاہتا تھا، مگر وہ تاوان لینے کے موڈ میں نہیں تھی۔ شادی کے فوراً بعد اس سے بڑے چاؤ سے سیر کا پروگرام بنایا تھا، جس میں پاکستان کے تمام پرفضا مقامات شامل تھے، مگر رابل نے ساتھ جانے سے انکار کر دیا۔ غصے سے وہ اکیلا ہی چلا آیا۔ معلم جبہ کے سرمئی ماحول، جھیل سیف الملوک کے کنارے، مری کی برف سے ڈھکی چوٹیوں کو تکتے وادی سوات میں گھومتے وہ اسے بے حد یاد آئی۔ وہ نہ جانے کب اور کیسے اس کے اندر تک اتر چکی تھی۔ اسے ہر جگہ سے رابل کے لیے خریداری کی۔ اسی آئے 1.5 گھنٹہ سے زیادہ گزر چکا تھا جب مما نے اس کے سر پہ بم پھوڑا۔ معاذ، رابل کہیں چلی گئی ہے؟ کہاں؟ معلوم نہیں۔ مگر کیوں معلوم نہیں؟ اسے ہر جگہ تلاش کیا گیا، وہ کہیں نہیں ہے۔ میں بہت شرمندہ ہوں کہ حفاظت نہ کر سکی تمہاری امانت کی۔ ماما، اس نے ایسا کیوں کیا؟ اس گھر نے تو اسے بہت محبت اور عزت دی تھی۔ معاذ کا لہجہ ٹوٹا سا تھا۔ رات کے 2:30 بج رہے تھے۔ وہ تکیہ بازوں میں دبوچے سامنے دیوار پر لگی رابل کی تصویر کو دیکھ رہا تھا، جس میں وہ دلہن بنی زیورات سے لدی پھندی خاصی خوشربا لگ رہی تھی۔ اس کے لباس کی سرسراہٹ، چوڑیوں کی گنگناہٹ، ریشمی سراپے کی تمام ترکیبیں گویا اس کمرے کی ایک ایک چیز میں بس گئی تھی۔ وہ کیسے سوتا؟ ہر طرف وہی تھی۔ ٹیلی فون کی گھنٹی بجی۔ رابل نے فون اٹھایا۔ ہیلو، رابل سے بات کرنی ہے؟ میں ہی رابل ہوں۔ رابل، میں ماہم بول رہی ہوں۔ اب کہ وہ اپنی اصل آواز میں بولی تو اسے خوشی چھپانا ناممکن ہو گیا۔ رابل، فوراً جس طرح بھی آ سکتی ہو آ جاؤ، مگر کسی کو پتہ نہیں چلنا چاہیے۔ ہری اب پلیز، یہ لوگ بہت ظالم ہیں۔ کسی بھی طرح یہاں سے نکل آؤ۔ اوکے، میں آ رہی ہوں۔ رابل نے ریسیور کریڈل پر رکھا اور کسی کی نظروں میں آئے بغیر نکل آئی۔ گھر سے نکلتے ہوئے اس نے کچھ بھی تو نہ سوچا کہ وہ اب کسی کی بہو اور کسی کی بیوی ہے۔ ماہم یہاں ایک حیرت اس کی منتظر تھی۔ سچ مچ اگر وہ غلطی پہ نہیں تھی تو یہ رمیز چچا ہی تھے۔ بے شک بوڑھے ہو گئے تھے، مگر وہ دھوکہ نہیں کھا سکتی تھی۔ جس بے تابانہ طریقے سے انہوں نے اسے گلے لگایا تھا، اسے اس کے سچ کی تصدیق ہو گئی تھی۔ چچا جان، آپ نے لوٹنے میں بہت دیر کر دی۔ آپ نے کیوں بلا دیا تھا مجھے؟ کیا اپنوں کے ساتھ ایسا کیا جاتا ہے؟ آپ نے میری ساری امیدوں کو توڑ دیا۔ ان سے مل کر روتے ہوئے بار بار کہہ رہی تھی اور وہ شرمندگی کے گہرے غار میں غرق ہوتے جا رہے تھے۔ بہت دیر بعد وہ نارمل ہوئی تو اسے ساتھ لے کر صوفے پہ بیٹھ گئے۔ سمجھ میں نہیں آتا کہاں سے شروع کروں۔ غلط فہمیوں کی ایک طویل داستان ہے ماہم کی زبانی۔ مجھے تمہاری تمام باتوں کا علم ہو چکا ہے، بس اتفاق سے یہ مجھے مل گئی۔ میں کمال الدین کی طرف ایئرپورٹ سے آتے ہی گیا تھا۔ انہوں نے مجھے بتایا کہ تم گھر سے زیورات اور لاکھوں کی نقدی سمیت کہیں غائب ہو چکی ہو۔ اسی وقت ماہم آ گئی اور اس چھوٹ کا پول کھول دیا۔ وہ دونوں میاں بیوی آئیں بائیں شائع کرنے لگے۔ تمہاری خفگی بجا ہے، مگر جو میرے ساتھ گزری ہے وہ بھی تو سن لو۔ تم بچپن کی دہلیز پہ کھڑی تھی جب میں تمہیں یہاں پوری طرح مطمئن ہونے کے بعد چھوڑ گیا تھا۔ میں ہر ہفتے تمہیں فون کرتا رہا۔ میرا ارادہ تھا وہاں مکمل طور پر سیٹ ہونے کے بعد تمہیں بلوا لوں گا۔ ہر ماہ میں تمہارے خرچے کے لیے ایک معقول رقم بھجواتا رہا۔ جب تو 15 سال کی ہوئی تو میں نے تمہیں فون کیا اور کہا کہ میں تمہیں اپنے پاس بلوانا چاہتا ہوں، مگر تم نے انکار کر دیا۔ یہیں پہ وہ بول پڑی، مگر میں نے تو شروع کے 3-4 ماہ کے بعد آپ کا کوئی فون ریسیو نہیں کیا۔
میری سن لو پھر اپنی کہنا۔ خیر میں نے سوچا کوئی بات نہیں، تم کمال الدین کے گھر میں زیادہ خوش ہو، میں ہر ماہ تمہیں رقم بھجواتا تھا، تم نے کہا اس میں اضافہ کیا جائے، تمہارے خط مجھے ملتے رہتے تھے، 4 ماہ پہلے مجھے تمہاری فون کال ریسیو ہوئی، تم نے کہا میں میڈیکل کالج میں زیر تعلیم ہوں، خرچہ پورا نہیں ہوتا، میں نے فوراً 5 لاکھ بھجوایا اور اس کے بعد بھی ہر ماہ ایک ٹھیک ٹھاک رقم تمہیں بھجواتا رہا۔ کچھ دن پہلے میں نے سوچا ذرا جا کر تم سے مل تو لوں، دیکھو تم کتنی بڑی ہو گئی ہو۔ یہاں آ کر کمال الدین نے تو ایک عجیب سی داستان سنائی، اگر یہ بچی ماہم مجھے نہ ملتی تو جانے کب تک میں اندھیروں میں رہتا۔ انہوں نے گہری سانس لے کر آنکھوں پہ لگایا، چشمہ اتار کر صاف کیا اور دوبارہ ناک پہ جمایا۔ چچا جان میں کہاں سے شروع کروں؟ سچ تو یہ ہے کہ شروع کے چند ماہ کے عرصے کے علاوہ مجھے آپ کا کوئی فون یا خط نہیں ملا، میں جلتے کٹتے ہی بڑی ہوئی ہوں، نہ میں نے کبھی آپ سے کہا میں میڈیکل میں زیر تعلیم ہوں، مجھے اتنا روپیہ چاہیے۔ میں تو وہاں ایک ایک روپے کے لیے ترستی رہی، اپنے من کو مارتی رہی اور اندر ہی اندر یہ سوچ کر گھلتی رہی کہ میرے اکلوتے چچا کو بھی میرا خیال نہیں۔ میں نے کمال چچا سے کئی بار آپ کو خط لکھنے کی خواہش کا اظہار کیا، مگر وہ صاف دامن بچا گئے کہ ان کے پاس آپ کا کوئی اتا پتہ نہیں ہے، نہ آپ نے دیا ہے۔ میں چھوٹی چھوٹی خواہشوں کو مارتی رہی کہ میری قسمت میں یہی ہے۔ وہ تلخ واقعہ پیش آیا تو مجھے گھر میں گھسنے ہی نہیں دیے گا، اور میرے مالک اتنی بے اعتباری اور رسوائی میں نے کبھی خواب میں بھی نہیں سوچی تھی۔ وہ رو رہی تھی، رمیز اسے تھپک رہے تھے۔ کمال درانی کا تو میں وہ حشر کروں گا، وہ تو اچانک میرے جی میں سمائی کہ پاکستان جا کر تم سے ملوں، دیکھوں کیا حال ہے، آخر کمال الدین کے گھر والوں نے تمہارے اوپر کیا جادو کر دیا ہے کہ تم میری خواہش کے باوجود میرے پاس نہیں آنا چاہتی ہو، میں اس کا حشر کر دوں گا۔ وہ بہت خفا ہو رہے تھے۔ دوپہر کھانے کے بعد رمیز چچا سے لے کر کمال الدین کے گھر آ گئے، ان کے چہرے اتر گئے۔ ہمیں معاف کر دے بھائی صاحب، اور آبیل بیٹی تم بھی، آئندہ کوئی کوتاہی نہیں ہوگی، بس لالچ اور بچوں کے مستقبل کے سنہرے خوابوں نے ہمیں بہکا دیا تھا، بیٹی تم ہی میری سفارش کر دو۔ چچی جان نے تو رابیل کے قدموں میں گننے کو تھیں، وہ شرمندہ سی ہوگی، پل بھر میں اس کا دل بڑا ہو گیا۔ چچا جان میں نے انہیں معاف کیا، آپ بھی کر دیجئے نا، آپ سے ملنے کی خوشی میں ان کو 7 خون بھی معاف کر دیتی، صرف رابیل کے کہنے پہ چھوڑا ہوں، وگرنہ تمہاری طرف بہت حساب نکلتے ہیں۔ رمیز بہت خفا لگ رہے تھے، پھر ان کی لاکھ منتوں کے باوجود وہاں نہیں رکے، اسے لے کر آگے ماہم کے پاس، کیونکہ اسے بڑے خلوص سے پیشکش کی تھی کہ کچھ روز وہ ان کے ہاں قیام کرے۔ ادھر ان کے آنے کے بعد کمال الدین اور اس کے گھر والے جان بچ جانے پر شکر کر رہے تھے۔ ان کی بیٹی ہاجرہ جو تقریباً رابیل کی ہم عمر تھی، وہ رابیل بن کر فون ریسیو کرتی اور خط لکھتی رہتی، اس کے پاس لمبی چوڑی فرمائشوں کی لسٹ ہوتی اور آئے ماہ پیسے بڑھانے کا مطالبہ ہوتا۔ یہ سب وہ ماں باپ کے کہنے پر کر رہی تھی۔ رمیز کے جو خط اور ٹیلی فون آتے، رابیل کی بجائے وہ ریسیو کرتی۔ ان سب گھر والوں کا خیال تھا کہ رمیز نے اب کہاں پاکستان آنا ہے، اگر وہ آ جاتا تو اس کا انتظام بھی مکمل تھا۔ مگر عین وقت پر ماہم کی آمد نے گڑبڑ کر دی اور ان کا منصوبہ فلاپ ہو گیا۔ رمیز نے ایک ایجنٹ سے بات کی تو اس نے 1 ہفتے کے دوران مکان انہیں دلانے کا وعدہ کر لیا۔ تب تک وہ ماہم کے ہاں مقیم تھے۔ ذرا فرصت کی گھڑی میسر آئی تو ماہم نے اس سے معذرت کی۔ سچ رابی اس واقعے کے بعد ہم سب سہم گئے تھے، وگرنہ بڑا دل چاہتا تھا تمہیں ملنے کو، مگر ان دشمن داریوں نے کہیں کا بھی نہیں رکھا۔ پاپا کی برسوں پہلے کی گئی غلطی یہ رنگ دکھائے گی، کبھی سوچا بھی نہ تھا، میرے بجائے تم شکار بن گئی، اس بات کا افسوس رہے گا۔ تم عامر سے پوچھ لو، میں نے کتنی بار اس سے کہا ہے کہ کسی طرح بھی صحیح ایک بار رابیل سے ملاقات ہو جائے۔ تمہیں کیا خبر کہ کتنے جتن کرنے کے بعد تمہارا نمبر ملا، اس بات کا بھی ڈر تھا شاید کہ تم سے کوئی بات بھی نہ کرائے، اپنی اصلیت کھل جانے کا خوف تھا، مگر تھینکس گاڈ کہ تمہیں زندہ سلامت دیکھ رہی ہوں۔ ایک بات کہتی ہوں، بے شک مائنڈ کرو، تمہارے رمیز چچا کو وقت نکال کر پاکستان کا چکر لگاتے رہنا چاہیے تھا، شاید تمہیں یہ حالات پیش نہ آتے جو آئے ہیں۔ پھر کمال الدین کی خود غرضی اور لالچ نے بھی تمہیں بہت نقصان پہنچایا ہے، میں نے بھی تمہیں بہت ہرٹ کیا، مگر مجبور ہوں، ہو سکے تو معاف کر دینا۔ آخر میں وہ رو پڑی تو رابیل نے اسے لپک کر گلے لگا لیا۔ اس کے لیے اتنا ہی بہت ہے، رمیز چچا کہہ رہے تھے کہ میں ان لوگوں پہ کیس کرنے کا ارادہ رکھتا ہوں جنہوں نے تمہیں اغوا کر کے حبس بیجا میں رکھا۔ اس کے تو ہاتھ پیر ٹھنڈے پڑ گئے۔ نہیں چچا، جو ہوا سو ہوا، اس کا کوئی فائدہ نہیں ہے۔ اس کی کوشش تھی کہ اس کے لہجے سے اضطراب نہ چھلکنے پائی، اسی لیے انہوں نے اپنی شادی کے بارے میں نہیں بتایا، بلکہ ماہم کو بھی نہیں۔ انہوں نے اسے عجیب سی نگاہوں سے دیکھا۔ اٹس اوکے، ایز یو وش، انہوں نے کندھے اچکائے۔ سیڑھی پہ جنید جمشید کو تانیہ بڑے غور سے سن رہی تھی، پاس پڑی راکنگ چیئر پہ معاذ آنکھیں بند کیے لیٹا تھا، بظاہر تو پرسکون لگ رہا تھا، مگر تانیہ کو معلوم تھا اس سکون کے پیچھے بڑا طوفان پوشیدہ ہے۔ رابیل نے یوں اچانک غائب ہو کر اسے توڑ پھوڑ دیا ہے۔ پورے گھر کے لیے یہ شوق لگنے والی کیفیت تھی، مگر اس کا زیادہ اثر معاذ پر ہی ہوا تھا۔ شادی کے بعد محض چند دنوں میں ہی اپنی سوگواری اور دھیمے مزاج جھکی جھکی پلکوں سمیت خود کو مجرم گردانتی رابیل اسے بھی پیاری لگنے لگی تھی۔ بے شک اس کے رویے سے گم جوشی اور اپنائیت مفقود تھی، مگر معاذ کے دل میں تو کوئی کھوٹ نہ تھا، ایک زندہ جیتا جاگتے وجود پر ملکیت کا نشہ اسے مدہوش کیے رکھتا تھا۔ اس کی بے تابی کے اظہار پہ رابیل کے چہرے سے چھلکتا خاموش سا غصہ اسے اور بھی دلکش بنا دیتا تھا۔ آخر وہ کہاں چلی گئی تھی؟
اس نے اپنے طور پر بھی اسے تلاش کیا تھا مگر وہ نہیں ملی۔ یوں تھک ہار کر ناکام ہو جانے کے بعد ماس کو اپنے ضبط کی رگیں ٹوٹتی ہوئی محسوس ہوئیں۔ کوئی دن ایسا نہ گزرتا تھا جب رابیل کے یوں جانے کا ذکر ہوتا۔ ماس نے کسی کے علم میں لائے بغیر ماہم کے والدین کے گھر سے بھی پتہ کروایا مگر وہاں سے بھی ناکامی کا منہ دیکھنا پڑا۔ اب لے دے کے اس کے پاس رابیل کی دل جلاتی یادیں ہی رہ گئی تھیں۔ پتہ نہیں میں نے چچا جان سے ماس کے بارے میں نہ بتا کر اچھا کیا یا برا، مگر یہ طے ہے کہ اب میں وہاں نہیں جاؤں گی۔ عمر جیسے جیسے کٹ جائے گی اب تو مجھے بے سہارا ہونے کا ڈر بھی نہیں ہے جو میں مارے بندے اس شخص کو قبول کر لوں۔ آخر میں اس کے بارے میں نہ چاہتے ہوئے بھی کیوں سوچنے لگتی ہوں؟ میری بربادی کا ذمہ دار وہی ہے، وہی تو ہے نہ وہ مجھے اغوا کرتا نہ میں اس سب کی نظروں میں گرتی، مگر اس سے تمہیں اپنا بنا کر عزت بھی تو دی ہے۔ نہ جانے اس کے دل و دماغ کے مابین یہ کشمکش نہ جانے کب تک چھڑی رہتی کہ ماہم نے اچانک اندر آ کر اسے خیالوں کے جزیرے سے نکالا۔ کہاں ہو، بڑی گہری سوچ میں ہوں۔ اس سے رابیل کی آنکھوں کے آگے ہاتھ لہرایا تو وہ ہڑبڑا کر حقیقت کی دنیا میں واپس آ گئی۔ مجھے تو تمہاری سمجھ میں نہیں آتی، اب کس لیے اداس رہتی ہو؟ اٹھو فوراً عامر کے ساتھ جا کر ذرا مارکیٹ سے یہ چیزیں تو لے آؤ۔ بہت آرام کر لیا ہے تم نے؟ ماہم کا لہجہ مصنوعی خفگی سے بھرپور تھا۔ اس نے مجبوری عامر بھائی کے ساتھ جانے کی حامی بھر لی۔ ماہم رمیز چچا کی خصوصی دعوت کے اہتمام میں مگن تھی، اس لیے اسے مارکیٹ بھیجا تاکہ وقت کی بچت تو ہو جائے۔ عامر نے خریداری مکمل کرنے کے بعد گاڑی ایک آئس کریم پارلر کے سامنے روکی اور اتر کر اندر چلا گیا۔ واپسی میں اس کے ہاتھ میں 2 آئس کریم پیک تھے۔ ایک اس نے رابیل کو تھمایا۔ اسی وقت تانیہ اور مہرو کی گاڑی وہاں آ کر رکی اور شاپنگ کر کے حال سے بے حال ہو رہی تھی۔ آئس کریم پارلر دیکھتے ہی مہرو کا دل للچایا، خود تانیہ کا بھی دل چاہ رہا تھا۔ اچانک اس کی نظر رابیل اور عامر پہ پڑی۔ اس نے مسکراتے ہوئے اس اسمارٹ سے لڑکے کے ہاتھ سے آئس کریم لی۔ اسی وقت عامر نے گاڑی سٹارٹ کر کے آگے بڑھا دی۔ وہ ہکا بکا تکتی رہ گئی۔ اس کے ساتھ وہ لڑکا کون تھا؟ رابیل کے اسٹائل سے لگتا تھا کہ دونوں میں گہری شناسائی ہے۔ تانیہ اور مہرو سر جوڑے باتیں کر رہی تھی۔ ارے مجھے تو رابیل ٹھیک قسم کی لڑکی نہیں لگتی، تبھی تو اس کی چچا چچی نے بھی اسے قبول کرنے سے انکار کر دیا، ورنہ بن ماں باپ کی اولاد پہ تو پتھر کو بھی رحم آ جاتا۔ سچ تو مجھے وہ لڑکی پہلی نظر میں ہی اچھی نہیں لگی تھی۔ تمہاری دادی جان نے خام خواہ ماس بہو کی شادی اس سے کر دی اور باندھ دیا۔ اگر وہ اچھے کردار کی ہوتی تو شادی کے صرف چند دن بعد اپنے شوہر کو چھوڑ کر یوں غیر لڑکے سے ہنس کر باتیں نہ کر رہی ہوتی۔ یہ تو کوئی اور چکر لگتا ہے۔ شکر کرو کہ تو خود ہی تمہارے گھر سے نکل گئی، ورنہ سب کے سامنے اگر چاند چڑھاتی تو تمہارے خاندان کی کیا عزت رہ جاتی۔ مہرو کا طویل بیان ختم ہوا جو اس کی دلی کیفیت کا آئینہ دار تھا۔ تانیہ جانے کیوں سب کچھ دیکھنے کے باوجود بھی یقین کرنے کو تیار نہ تھی کہ رابیل ایسی ویسی لڑکی ہو سکتی ہے۔ اس کے چچا بھی اسے رکھنے پر تیار نہیں تھے، پھر وہ اتنا بڑا رسک لے کر اس بھیڑیوں کی دنیا میں تن تنہا کیوں نکل گئی تھی؟ اس نے دادی جان کا ہی خیال کر لیا ہوتا کیا تھا اگر وہ اطلاع دے کر جاتی؟ کم از کم وہ یوں خلش کا شکار تو نہ ہوتے۔ اسے تو ماس کی حالت پہ ترس آنے لگا۔ بے بسی کی حدوں پہ پہنچ کر اس کا غصہ نوکروں پہ نکلتا، اتنا چڑچڑا اور بدمزاج ہو گیا تھا کہ بات بات پہ الجھ پڑتا اور مرنے مارنے پر اتر آتا۔ زیادہ تر وقت فارم والی زمینوں پر گزارتا اور آئے روز شکار پہ نکل جاتا۔ طاہرہ بیگم ماں تھی، جوان بیٹے کی اس حالت کا ذمہ دار رابیل کو ٹھہراتی جو روگ لگا کر غائب ہو گئی تھی۔ میری 1 ہفتے کی چھٹی رہ گئی ہے، میں نے تمہارے ضروری کاغذات بنوا لیے ہیں۔ فی الحال تم میرے ساتھ وزٹ ویزے پہ چل رہی ہو، وہاں پہنچ کر تمہارے مستقل قیام کا بندوبست کرنا پڑے گا۔ کل میرے ساتھ بازار چلنا۔ تمہاری چچی نے بڑی لمبی لسٹ مجھے تھمائی ہے، بہت ساری چیزیں ہیں، تمہیں عورتوں کی پسند کا زیادہ اندازہ ہوگا۔ وہ سر ہلا کر رہ گئی۔ 1.5 مہینہ کتنی جلدی گزر گیا پتہ ہی نہیں چلا۔ چچا نے شارٹ نوٹس پہ اسے ساتھ لے جانے کی تیاری مکمل کر لی تھی۔ بقول ان کے میں اب نہیں چاہتا کہ کمال الدین مجھے دوبارہ اندھیرے میں رکھے۔ وہ چچا کے ساتھ ساتھ خوشی خوشی ہر چیز خرید رہی تھی۔ روز بازار کا چکر لگتا تھا مگر پھر بھی چیزیں ختم ہونے میں نہیں آ رہی تھیں۔ وہ ماہم کو بھی لے جاتی تھی کہ 1 سے 2 بھلے۔ عامر کی سالگرہ آنے والی تھی، ماہم اس کے لیے سرپرائزنگ سی چیز خریدنا چاہتی تھی۔ اس روز کمرشل مارکیٹ کی مردانہ سیکشن کی طرف چلی گئی مگر ماہم کو کوئی چیز پسند نہیں آ رہی تھی۔ ہر چیز کو تنقیدی نگاہ سے دیکھتی، ابرو اچکاتی، وہ اونگ کر کے رکھ دیتی۔ ماہم یہ شرٹ تو دیکھو، اس کا گلا اور سلائی کتنی خوبصورت ہے۔ رابیل نے ہینگ کی ہوئی اس شرٹ کی طرف اشارہ کیا اور ساتھ ہی اسے اتارنے آگے ہوئی۔ اس کے ساتھ ایک مردانہ ہاتھ بھی آگے بڑھا اور شرٹ راستے میں ہی اچک لی۔ میں اسے پسند کر چکا ہوں۔ بولنے والے کا لہجہ ٹھنڈا برفیلا سا تھا۔ رابیل کی تو روح ہی فنا ہو گئی۔ اوف، یہ تو ماس تھا۔ وہ سمجھتی تھی اب کوئی بھی اسے ڈھونڈ نہیں سکے گا مگر کتنی جلدی توقع کے برخلاف سامنا ہو گیا تھا۔ وہ اندھا دھند آگے بھاگی اور چیزوں سے الجھتی انہیں گراتی چلی گئی۔ ارے رابی رکو تو کیا ہوا؟ ماہم ہڑبڑا کر جیسے ہوش میں آئی۔ ماس رابیل کے پیچھے تھا۔ وہ تیزی سے سڑک کے کنارے پارک کی گاڑی کی طرف دوڑی اور دروازے کے ہینڈل پہ ہاتھ رکھ کر کھولنے لگی۔ کوششیں کی مگر چابی تو ماہم کے پاس تھی۔ دروازہ کیسے کھلتا؟ عین اسی وقت
جب وہ دروازے کے ساتھ زور آزمائی کر رہی تھی، ایک اور ہاتھ اس کے ہاتھ پر آن ٹھہرا اور جھٹکے سے اس کا رخ اپنی طرف پھیرا۔ اتنی سی دیر میں اچھا خاصا شور مچ گیا تھا۔ دکانوں پہ کھڑے گاہک بھی دلچسپی سے تماشا دیکھ رہے تھے۔ ماہم چیزوں کی شاپرز وہیں دکان میں چھوڑ کر رابیل کی طرف بھاگ رہی تھی، جو مسلسل بچاؤ بچاؤ کی آواز پوری قوت سے نکال رہی تھی۔ اچھی خاصی بھیڑ جمع ہو گئی تھی۔ شو میں قسمت ایک پولیس موبائل بھی اسی طرف آ رہی تھی۔ مارز نے فوراً اپنی گاڑی کا دروازہ کھولا اور جلتی نگاہ سے رابیل کو دیکھا۔ کہاں تک بھاگ سکو گی، وہ کہہ کر زن سے گاڑی نکال کر لے گیا۔ کیا ہوا، کون تھا یہ اور اس کی اس حرکت کا کیا مطلب؟ رنگ رنگ کی آوازیں آ رہی تھیں۔ ارے بھائی صاحب، ہوگا کوئی گنڈا، اکیلی لڑکی دیکھ کر پیچھے لگ گیا ہوگا، شاید اغوا کرنے کی نیت ہو، کوئی اور بولا۔ ویسے جوان اور حسین لڑکی کو اکیلے باہر نہیں نکلنا چاہیے۔ سب اپنے اپنے انداز میں ہمدردی کر رہے تھے۔ ماہم نے پولیس وین کو پریشانی سے دیکھا۔ ان کے سوالوں سے جان چھڑانی مشکل تھی۔ تقریباً آدھے گھنٹے بعد انہوں نے اپنی تسلی کرنے کے بعد دونوں کو جانے دیا۔ او گاڈ، آج تو بال بال بچے ہیں۔ رابیل، یہ کون تھا جس نے اتنے استحقاق سے تمہاری کلائی تھامی تھی؟ ماہم نے خوفزدہ سی رابیل کا چہرہ جانچا۔ مجھے کیا پتا، اس کی آواز کب کپا گئی۔ اس نے دانستہ ماہم سے نگاہیں چرا لی۔ مجھے تو کوئی پاگل لگ رہا تھا، بلکہ نہیں، پاگل ایسے نہیں ہوتے، سوٹڈ بوٹڈ اسمارٹ سے اور گاڑی رکھنے والے۔ رابی، ایک بات تو بتاؤ، کہیں یہ وہی شخص تو نہیں جو میرے دھوکے میں؟ ماہم کی بات ادھوری ہی رہ گئی کیونکہ اس کی آنکھیں آنسوں سے لبریز ہو گئی تھی اور اس کا سر نفی میں ہل رہا تھا۔ اچھا سوری رابی، تمہیں میری بات سے تکلیف پہنچی ہے نا؟ جانے یہ الٹا سا خیال کیوں میرے ذہن میں آ گیا تھا۔ ہو سکتا ہے کہ اس شخص نے کسی دھوکے میں تمہاری کلائی پکڑی ہو، شاید نفسیاتی مریض ہو۔ اچھا اب تم تو چپ کرو، ذرا سی باتوں پہ دل چھوڑ دیتی ہو، یہ کوئی اچھی بات نہیں ہے، وہ کہہ کر پچھتا رہی تھی اور رابیل کسی طرح بہلنے میں نہیں آ رہی تھی۔ گاڑی پورچ میں کھڑی کر کے ماز اندر بڑھ گیا اور اس وقت اپنے دوست ولید خان کو کال کی، جو ایک پرائیویٹ سیکیورٹی ایجنسی چلاتا تھا۔ اچھا خاصا بارسوخ شخص تھا۔ ماز کو 100% یقین تھا کہ ولید خان یہ کام ضرور کر دے گا۔ ویسے خود بھی وہ کر سکتا تھا، مگر کسی مصلحت کے سبب اس نے ولید سے کہنا مناسب سمجھا۔ سلام دعا کے بعد وہ اصل موضوع پہ آیا۔ ولید، ایک کام تو کرو، میرا یہ ایک گاڑی کا نمبر ہے LHA 8583، ہونڈا اکارڈ، ریڈ کلر کی، ماڈل 2000 ہے، مجھے جلدی سے پتہ کروا کر دو یہ کس کے نام رجسٹرڈ ہے۔ فوراً۔ اوکے، تمہارا کام ہو جائے گا، نیازی کے بائیں ہاتھ کا کھیل ہے، میں شام میں تمہیں رنگ کر کے بتا دوں گا۔ ولید نے اسے یقین دہانی کرائی۔ ماز نے موبائل آف کر کے سینٹرل ٹیبل پر رکھا اور اے سی آن کر کے بیڈ پہ نیم دراز ہو گیا۔ اسے ہرگز توقع نہ تھی کہ رابیل اچانک یوں سے ٹکرائے گی اور اس کا برتاؤ اتنا روکھا پھیکا اجنبیت بھرا ہوگا۔ وہ تو اسے پوچھنا چاہتا تھا کہ تم بغیر بتائے گھر چھوڑ کر غائب کہاں ہو گئی ہو، مگر اس کا رد عمل اتنا شدید تھا کہ وہ کچھ کہنے کی پوزیشن میں ہی نہیں رہا۔ اوپر سے لوگ بھی جمع ہو گئے تھے۔ اسے اپنی پرواہ نہیں تھی، مگر رابیل کو دیکھ کر ترس آ گیا تھا، جو اتنے لوگوں کے سامنے تماشے کے خیال سے گھبرائی جا رہی تھی، ورنہ وہ اس کی ٹھیک ٹھاک خبر لیتا۔ ماز نے اس کی گاڑی کا نمبر ذہن نشین کر لیا تھا۔ اب کہاں بھاگ کر جاؤ گی؟ اس نے یوں دانت پیسے جیسے ان کے نیچے رابیل ہو۔ بہت دن کے بعد بے قرار دل کو تسلی ملی تھی۔ اسے دوبارہ ملنے کا خیال بڑا سرور انگیز تھا۔ آہستگی سے دروازہ چرچرایا تو اس سے بے اختیار سر موڑ کر دیکھا، مہرو کھڑی تھی۔ آ جائیں بھئی۔ وہ سیدھا ہو گیا۔ وہ جھجک رہی تھی، ساتھ ہی اس کا انداز بڑا محتاط سا تھا۔ وہ مبہم نگاہوں سے اسے دیکھ رہا تھا۔ ایک بات کرنی ہے مجھے آپ سے ماز باؤ۔ اس کے ماز باؤ کہنے پہ وہ مسکرایا۔ ٹھیک ہے، کریں، میں ہمتن گوش ہوں۔ وہ پوری توجہ سے اس کی طرف متوجہ تھا۔ مہرو نے اس روز آئس کریم پارلر کے سامنے والی مڈ بھیڑ کے بارے میں بتایا تو وہ چکنا ہو گیا۔ اس کے ساتھ ایک بڑا پیارا سا لڑکا بھی تھا۔ دونوں ہنس ہنس کر باتیں کر رہے تھے۔ اس لڑکے نے رابیل کو آئس کریم بھی کھلائی تھی، مہرو نے اپنی طرف سے اضافہ کیا تو ماز کو غصے نے آ لیا کہ تانیہ اتنے روز سے آگاہ ہونے کے باوجود اسے چھپا رہی ہے۔ وہ اسی وقت تن فن کرتا تانیہ کے سر پہ جا پہنچا۔ وہ اس ناگہانی سے گھبرا گئی۔ ماز بھائی، میں آپ کو بتانا چاہتی تھی، مگر آپ کی پریشانی میں اضافے کے ڈر سے نہیں بتایا، وہ ڈرتے ڈرتے بولی۔ اچھا، اس کے ساتھ کون تھا؟ ایک لڑکا تھا، وہ آئس کریم لے کر فوراً چلا گیا تھا، بس چند ثانیے کی بات تھی۔ ماز نے مہرو والی بات کا بھی بتایا تو تانیہ کو غصہ آ گیا۔ بھائی، آپ بھی ہر آدمی کی بات کا یقین کر لیتے ہیں۔ مہرو کی عادت کا پتہ ہے مجھے، ہر بات کو بڑھا چڑھا کر پیش کرنا اس کی فطرت ہے۔ میں نے تو ایسا کچھ نہیں دیکھا۔ مہرو کو تو سانپ بھی رسی نظر آتا ہے۔ اس کا لہجہ بہت تلخ ہو رہا تھا۔ مہرو کے خیال میں اس کے اپنے سوا تمام لڑکیاں مشکوک ہیں۔ ابھی پرسوں ہی مجھے اعظم صاحب کی 45 سالہ بیوہ کے بارے میں کہہ رہی تھی کہ مجھے یہ عورت ٹھیک نہیں لگتی ہے۔ لگتی ہے؟ آپ آنٹی جبین سے واقف ہے نا، وہ کس مزاج اور کردار کی ہیں، سارا محلہ ان کی عزت کرتا ہے، مگر تانیہ رہ کر میرے دل میں یہ بات کھٹکتی ہے کہ رابیل گھر سے کیوں چلی گئی ہے۔ سب اس کے ساتھ اتنے اچھے طریقے سے پیش آتے ہیں، میری محبت میں بھی کہیں کوئی کمی نہیں ہے۔ بارہا میں نے اسے اس تلخ واقعے کے بارے میں ڈھکے چھپے انداز میں شرمندگی ظاہر کی ہے، پھر اس نے ایسا کیوں کیا ہے؟ یہ ہم سب کی محبتوں کی توہین ہے جو میں برداشت نہیں کر سکتا۔ اس کا جواب جلد یا بدیر رابیل کو دینا پڑے گا۔ اس کا لہجہ قطعی تھا۔ تانیہ اس کو دیکھ کر رہ گئی۔ شام کو ولید کا فون آ گیا۔ اس کا کام ہو گیا تھا۔ ولید نے ایڈریس اور فون نمبر نوٹ کر لیا۔ اس کے سر پہ پہنچنا چاہتا تھا۔
राबेल जल्दी सो गई थी। परसों से पाकिस्तान छोड़कर स्टेट चले जाना था, मगर ना जाने क्यों सोने से पहले एक खफीफ सा एहसास जुर्म सताने लगा। उसे माज से अपना टकराव याद आ गया। वो कितने गुस्से में था। क्या मुझे गुस्सा करने का हक नहीं है? माज ने मेरे साथ लाइल्मी या धोखे में जो कुछ किया वो कम है। फिर इस महरू के रिमार्क वो मुझे मखमल में टाट का पेवंद कहती है। मुझे दादी जान को ये बात ज़रूर बतानी चाहिए थी। दिमाग दुरुस्त करके रख देती, मगर उसकी खाला बहुत पावरफुल है। मेरी कहाँ दाल गलती है। उस महरू के जुमले जो तीर की तरह लगते हैं, अब भी मेरे दिल को याद आने पर ज़ख्मी कर देते हैं। अच्छा हुआ जो मैं इस इम्तिहान गाह से आ गई। सोचते सोचते वो नींद की आगोश में उतर गई। मास की ज़बानी पूरी कहानी सुनने के बाद माहम के मुँह से बेख्तियार ओह माय गॉड निकला। तौबा कितनी गहरी है ये लड़की, मुझे अपनी शादी की हवा भी नहीं लगने दी। कोई बात भी तो नहीं कि मेरी तरह रमीज़ अंकल भी लाइल्म हैं। अच्छी खबर लूँगी इसकी। वो मुठ्ठियाँ बार बार खोल और बंद कर रही थी। मास जब वलीद के दिए गए एड्रेस पे पहुंचा तो आमिर से मुलाकात हुई। जब वो उसे अंदर लाया तो माहम पहली नज़र में उसे पहचान गई। उसके तारुफ होने पे वो घबराई भी कि शायद वो यहाँ भी किसी इंतकामी कार्रवाई के सिलसिले में आया हो, मगर उससे होने वाली गुफ्तगू से उसका ये खदशा भाप की तरह उड़ गया। मास तो बहुत अच्छा था, जाने उस वक्त मेरे जहन पे इंतकाम का भूत शिद्दत से क्यों सवार हो गया था जब मैंने ये हरकत की। असल में न्याज चचा फूफा से बहुत मोहब्बत करते हैं। हम अपनी दानिस्त में इस तरह करके अपनी तस्कीन करना चाह रहे थे, मगर दादी जान ने खूब लताड़ा और महज मेरी वजह से राबेल नफरत का निशाना बनी। मैं चाहता हूँ कि आपके और मेरे ख़ानदान के माबैन बरसों पुराने रंजिश का खात्मा हो जाए। इसके लहजे में सचमुच खलूस था। हम सब भी यही चाहते हैं, मगर इसका क्रेडिट भी बिलवासा राबेल को देना पड़ेगा। वो फिर से दो ख़ानदानों को जोड़ने का सबब बनी है। माहम ने कहा, अब रमीज़ अंकल को भी सारी बात बतानी पड़ेगी, क्योंकि कल इन मोहतरमा की फ़्लाइट है। शुक्र करे कि मिल गई है, वरना बैठे हाथ मल रहे होते। माहम ने उसे छेड़ा तो वो मुस्कुरा दिया। वैसे ये बात मुझे भी उलझन में डाल रही है कि उससे घर क्यों छोड़ा। ज़रूर उसके पीछे कोई वजह होगी। अब ये वजह कल ही मालूम होगी। मैंने उसकी ठीक ठाक क्लास लेने का प्रोग्राम बनाया है। नहीं मास भाई, ऐसा मत कीजिएगा। राबी ने बहुत दुख सहे है। ऐसा वैसा ख्याल अगर आपके जहन में है तो निकाल दे। माहम ने फ़ौरन राबिल की तरफदारी की तो आमिर और मास दोनों मुस्कुरा दिए। अरे बाबा जल्दी करो, देर हो रही है, फ़्लाइट मिस ना हो जाए। माहम गाड़ी में बैठी चला रही थी। आमिर, रमीज़ और वो तीनों राबिल का इंतज़ार कर रहे थे। बिलाखिर वो आ गई, सूजी सूजी आंखों समेत। राबेल खामोशी से पिछली सीट पर बैठ गई और आमिर ने गाड़ी स्टार्ट कर दी। रमीज़ अंकल को भी बताकर उन्होंने साथ मिला लिया था। उनकी भी माँ से आमिर के यहाँ मुलाकात हो गई थी। वो उन्हें दिल से पसंद आया था। अब उन्हें राबेल को यहाँ छोड़कर जाते हुए सचमुच कोई डर या अंदेशा नहीं था। उसके पास मजबूत सहारा और मुखलिस साथी था। वो आंखें बंद किए सीट से पुश्त टकाए बेआवाज़ रो रही थी। मोहतरमा में कितनी अना है। अब फूट भी दे के मैंने नहीं जाना, मुझे उतार दे, हकीकत बता दे। बच्चों छोड़ूंगी नहीं। माहम ने दिल में दांत कचकचाए। गाड़ी रुक गई तो राबेल ने आंखें खोल दी कि शायद एयरपोर्ट आ गया है और बिछड़ने का मरहला आन पहुंचा है। कहीं उसकी आंखें धोखा तो नहीं खा रही थी। ये तो नवाज मंजिल की सफ़ेद मार्बल से बनी इमारत थी। हत्ता के सामने नेम प्लेट भी उसी नाम की थी। उससे दोबारा आंखें मली कि शायद ये शराब हो। गेट खुल गया था और गाड़ी सुर्ख रबिश को पार करती अंदर जा रही थी। उफ, उसकी तो रूह ही फना हो गई। सामने अंदरूनी दरवाजे के बाहर सब खड़े थे। पहले रमीज़ चचा उतरे और बेगम नवाज की तरफ बढ़े। ले, आपकी अमानत ले आया हूँ। कुछ ताख़ीर हो गई है, अगर ये मुझे बता देती तो ऐसा ना होता। आप जो चाहे सज़ा दें। उनका लहजा बहुत पुरसुकून था। माहम ने तकरीबन ज़बरदस्ती उसका बाजू पकड़कर बाहर निकाला। राबेल का तो वो हाल था कि काटो तो बदन में लहू नहीं। मारे शर्मिंदगी के उसका बुरा हाल हो रहा था। उससे जो बात छुपाई थी वो धूम धड़के से खुलकर सामने आई थी। रमीज़ चचा के पास वक्त नहीं था। वो सबके स्टार के बावजूद कुछ खाने पीने पर राज़ी नहीं हुए। हम सब बहुत जल्द पाकिस्तान आएंगे, तब आपकी मेज़बानी का लुत्फ़ उठाएंगे। और राबेल को इस उम्मीद और यकीन के साथ छोड़े जा रहा हूँ कि ये यहाँ बहुत खुश रहेगी। वो सबसे मिलकर आखिर में नज़रें झुकाए साकत खड़ी राबेल की तरफ मुड़े और उसे अपने साथ लगा लिया। बेटियाँ अपने घरों में ही अच्छी लगती हैं। आइंदा ऐसा मत करना। मैं तुम्हारे बाप की जगह हूँ, मेरी इज्जत का ख्याल रखना। और ये लो, ये तुम्हारी और मास की सलामी। उन्होंने 2 टिकट और 1 चेक उसके हाथ पे रखा। दोनों जल्द आना, मैं इंतज़ार करूंगा। उन्होंने उसका माथा चूमा। सब एक जुलूस की शक्ल में उन्हें एयरपोर्ट छोड़ने गए। किसी ने भी राबेल से कोई पूछगिछ नहीं की। सब उसी तरह थे जैसे कुछ हुआ ही नहीं। दादी जान ने कितनी देर उसे लिपटाए रखा और वो शर्मिंदगी में भीगती रही। सब कितने आला ज़र्फ थे, इसे कोई सवाल नहीं किया। दादी जान ने मास को भी रोक दिया था कि किसी भी किस्म के सवाल जवाब की ज़रूरत नहीं है। इसने अनजाने में कमअक्ली में ऐसा किया है। उनके सामने तो वो खामोश रहा, मगर बाद में तानिया के सामने उसने खूब दिल की भड़ास निकाली थी। उधर बादल गरज रहे थे और उधर वो बरस रहा था। नादिर ने हस्बे मामूल अपना पसंदीदा रिकॉर्ड लगा दिया था और मास को छेड़ रहा था। राबेल को यूं लगा जैसे वो यहाँ से कहीं गई ही नहीं थी। वही मौसम था, वही माहौल था। किचन से सूंधी सूंधी खुशबुएं उठ रही थी और पकौड़ों के लिए वैसी ही छीना छपटी हो रही थी। बस महरू की कमी थी, वो हफ्ता भर पहले ही चली गई थी।
राबेल के दिल से अभी भी डर दूर नहीं हुआ, क्योंकि माज नजरें मिलाई उसे खशमगीन निगाहों से देखता था, जैसे कच्चा ही चबा जाएगा। सोमिया ने पकौड़ों से भरी प्लेट राबेल के हाथ में थमाई। जाओ ये माज को दे आओ। उसके लहजे से शरारत फूटी पड़ रही थी। मैं नहीं जाती। क्यों भाई? सोमिया ने लहजा संजीदा ही रखा। बस ऐसे ही वो उसे रुख मोड़कर खड़ी हो गई और सिंक में पड़े बर्तनों से छेड़छाड़ करने लगी। दूसरे दिन माहम और आमिर आए। उन्हें बड़े एहतराम और मोहब्बत से अंदर ले जाया गया और खातिर मदारत हो रही थी। इसका क्रेडिट बजा तौर पर माज को जाता था। वो सब असद साहब के घर गए थे। वो बहुत शर्मिंदा थे। सोनिया भी गई थी और खाली खाली नज़रों से असद को देखती रही थी, जो गर्दिश वक्त के बाइस बहुत बदल गया था। बहरहाल अब सारी रंजिशें ख़त्म हो गई थी। जाते जाते आमिर और माहम ने उन दोनों को डिनर की दावत दी। माहम तो राबेल से बात ही नहीं कर रही थी। तौबा कितनी घुन्नी हो तुम, मुझे बताया ही नहीं। वो अभी तक शिकवा कनाती। ये क्या बताएंगी? कमर्शियल मार्केट में मुझे देखकर ऐसे भागी जैसे कोई इफरेत हो। माज भी साथ था। माहम और आमिर हल्की हल्की बूंदाबांदी में रुखसत हो गए। लड़कियां बाहर बड़ी चीज़ें पहले ही समेट कर अंदर रख चुकी थी। महकमा मौसमियात वालों का कहना था कि बड़ी शदीद बारिश होगी। दोपहर के खाने की तैयारियां हो रही थी। आज बड़ा एहतमाम था। राबेल की वापसी की खुशी में 3-4 लड़कियां इकट्ठी ही किचन में मसरूफ थी। राबेल भी शामिल हो गई, मगर सोमिया ने उसे अलग बिठा दिया। आज हम पकाएंगे और आप खाएंगी। वो सलाद बना रही थी। उसके मुश्ताक हाथ बड़ी तेज़ी से चल रहे थे। इतने में माज ने अंदर झांका और जायज़ा लेने लगा। भाई आप सबको दादी जान याद फरमा रही हैं। राबेल बर्तनों वाली अलमारी की ओट में हो गई, मगर वो देख चुका था। राबी तुम इन चीज़ों को देखो, पकने के करीब है, हम आते हैं। वो तीनों मांस की चालाकी भांप गई। राबेल हैं करती रहेगी और वो नज़रों से ओझल होगी। वो चूल्हे के पास आ गई। शुक्र है कि मसरूफ़ रहने का बहाना मिल गया था, वरना वो हाथों की लर्जिश को कैसे छुपाती। खामखा एक पतीली का ढक्कन उठाया तो वो खन खन करता नीचे गिर गया। इतनी ही बहादुर है तो फिर बड़े बड़े काम करने की क्या ज़रूरत है? कम अज़ कम पतीली का ढक्कन तो संभालने का सलीका होना चाहिए। फिर घर से यूं छुप कर जाने की प्रैक्टिस करनी चाहिए। उसने तंज किया। हटो, मैं खुद देखता हूँ। उसने लहजा संजीदा कर लिया, मगर वो जान गई कि माज मजाक कर रहा है। उसने ऐसा कोई काम उसे करते नहीं देखा था। पानी तक मंगवा कर पीता था। ये उसके बस का काम नहीं था। उस वक्त उसका सामना करना मुश्किल था। वो ताहिरा आंटी के पास आ गई। उनके पास दादी जान भी बैठी थी। खैर से अपने घर आ गई हो, अल्लाह नसीब अच्छा करे। ये मेरे कपड़े इस्त्री कर दो। ताहिरा ने उसे शर्मिंदगी के हिसार से निकालने के लिए काम बताया। उनका हरबा कारगर हुआ। सचमुच वो शांत और पुरसुकून होकर उनके कपड़े इस्त्री करने लगे। बड़े सलीके से फिर हैंग करके वार्डरोब में रखे। वो फारिग होकर पलटी तो दादी जान ने उसे अपने पास बैठने का इशारा किया। वो नजरें झुकाए बैठ गई। दोनों उसकी उलझन से आगाह थी। जो कुछ कहना है कह डालो, उन्होंने हौसला दिया। उसने भी तमाम बातें, वो वजूहात जो घर छोड़ने का बाइस बनी, सब कुछ बता दिया। दादी जान और आंटी, आई एम सॉरी, मेरा ऐसा कोई इरादा नहीं था। महरू ने कई बार मुझसे तल्ख और नाजायज़ बातें की जो मैंने दिल में रखी और किसी से जिक्र नहीं किया। जब माहम का फ़ोन आया तो उसने मुझे चचा जान के बारे में बताया। मैं कसदन किसी को बगैर बताए निकल आई। उसने राजदारी की शर्त आयद की थी। वहाँ जाकर मेरा इरादा बदल गया। महरू की बातों का भी गुस्सा था। चुप करके बैठी रही कि अगर किसी को मेरी परवाह हुई तो पता चला लेंगे, और हमने तुम्हारा पता चला लिया, ढूंढ निकाला ना तुम्हें। मगर आइंदा ऐसी गलती ना करना। हर बार शायद इंसान ऐसे ज़ब्त का मुजाहरा ना करे। अब तुम शादीशुदा हो, इज़्ज़त हो हमारी, हम सब तुम्हें चाहते हैं, तुम हमारी अपनी हो, तुम्हारी एक मजबूत हैसियत है। जबकि महरू एक मेहमान के अलावा कुछ नहीं है। उसकी बातों की परवाह मत करो। वो महदूद जहन की लड़की है। इस बार मैंने उसे काफ़ी समझाया है। आइंदा वो कुछ नहीं कहेगी। वो हल्के फुल्के अंदाज में बोली तो राबेल उनके खलूस और ज़ब्त पे एक बार फिर शर्मिंदा हो गई। अब जाओ सब में बैठो, देखो तो मौसम कितना खूबसूरत हो रहा है। लड़कियां बालियां तो बड़ा लुत्फ अंदोज होती हैं। तुम भी जाओ। ताहिरा ने प्यार से उसके माथे पे आए बाल पीछे किए। राबेल को अपनी अंदर नई तवानाई दौड़ती महसूस हुई। शीशे की खिड़कियों के बाहर बरसती बारिश का नज़ारा बड़ा दिल फरेब था। सब्ज लॉन, सब्ज घास, सब्ज पौधों के पस मंजर में ये सफ़ेद इमारत बड़ी भली लग रही थी। सारा माहौल निखरा निखरा सा था। उसे अपनी ज़िंदगी पे छाया जमूद यकलख्त हटता महसूस हुआ। दिल हर किस्म के अंदेशों से पाक एक नई लय पे धड़क रहा था। उसने दाखिली कमरे का दरवाज़ा खोल दिया। बारिश की एक मुँह और बूछाड़ उसे भिगो गई। सामने फैले घास के वसी मैदान में नौजवान नस्ल बेफिक्री से बारिश इंजॉय कर रही थी। ए अब्बरे करम, आज इतना बरस कि वो जा ना सके। नादे दरवाजे से झांकती राबेल को देख चुका था। तभी तो अहमद रुश्दी के गाने की बेदर्दी से टांग मरोड़ दी। हाँ, ये माज बेचारा क्या करेगा? आकिफ ने शरारत से आंखें नचाई तो उसने उसे धमकी आमेज निगाहों से घूरा, मगर वो ज़रा भर भी मुतासर ना हुआ। मैं राबेल को बताऊंगा। रात भर लॉन में टहलते थे और उदास गाने सुनते थे। उसने मुंह पे हाथ फेरा तो माज ने उसकी कमर में मुक्का जड़ा। वो बिलबिला कर रह गया। माज मुड़ा और तेज तेज कदम उठाता राबेल के पास आ गया और बड़ी झटाई से सबके सामने उसका हाथ पकड़कर टेरेस पे ले आया और साहिबान के नीचे बड़ी कुर्सी पर तकरीबन धक्का देकर बिठाया। फिर वो रेलिंग से आगे होकर नीचे लॉन की तरफ झुका। तुम लोगों ने कुछ नहीं देखा था, वो बड़े रौब से कह रहा था। अगर राबेल को डांटा तो अच्छा नहीं होगा। तानिया और हमाद उसकी हिमायत में बोले। नहीं डांटा हमदर्द। वो तब गया। राबेल भीग चुकी थी, उसे सर्दी लग रही थी।
میں نے تم سے ابھی حساب کتاب نہیں کیا ہے۔ اس نے مصنوعی روب سے اسے دیکھا مگر وہ ذرا بھی خوفزدہ نہیں ہوئی۔ میں نے دادی جان اور آنٹی سے سب کچھ کہہ دیا ہے، آپ مجھے کچھ کہہ کر تو دیکھیں۔ اس نے بھیگتے ماس کو اعتماد سے دیکھا۔ سچ مچ کہہ دوں، موسم بڑا آفت ہو رہا ہے۔ اس کے دل نشین انداز میں بے باکی سے اس کی آنکھوں میں جھانکا تو رابیل نے نگاہ چرائی۔ اس کی آنکھوں سے پرجوش جذبے جھانک رہے تھے۔ اچھا اب تو میرے ساتھ پاکستان ٹورز پہ چلو گی نا؟ اکیلا جا کر بہت بور ہوا تھا۔ وہ آس لیے اپنی گہری چمکدار آنکھوں سے اسے دیکھ رہا تھا۔ بے اختیار اس کا سر اسپات میں ہلا اور دوستانہ سی ایک مسکراہٹ اس کے لبوں پہ چمکی۔ اسی وقت نادر نے کیسٹ پلیئر بلند آواز میں لگا دیا۔ وہ شرارت کرنے سے کیوں پیچھے رہتا؟ مسلسل نیچے سے معنی خیز ہنسی کھانسی اور سیٹیوں کی آواز آ رہی تھی۔ معاذ نے سائبان کے نیچے سے اسے باہر آنے کا اشارہ کیا۔ بارش تواتر سے بھگو رہی تھی مگر اب اسے سردی نہیں لگ رہی تھی۔ اسے زہرہ بخت کی ایک نظم کی چند لائنیں یاد آ گئیں۔ کئی زخموں کی گہرائی، کئی زہریلی باتوں کے تیر، کئی تیغ صف لہجے زہر میں ڈوبے نشانے۔ وقت بھلا دیتا ہے اپنی زخموں، اپنی باتوں کو، اسی زہر کو تریاک بنا دیتا ہے۔ وقت بھلا دیتا ہے۔ وقت واقعی بڑا مرہم ہے۔ اسے گزرا تلخ اور کٹھن وقت آج سچ مچ بھول گیا تھا۔ اس نے ساتھ کھڑے معاذ کو چاہت و اعتماد سے دیکھا۔ وہ شریر ٹولی بھی ٹیرس پہ آ گئی۔ صلح مبارک ہو۔ بیک وقت یک زبان ہو کر بولے تو رابیل کی ساری کلفت پل بھر میں زائل ہو گئی۔ آنے والے دن بڑے روشن ہوں گے، اسے اس بات کا یقین تھا اور اس کا یہ یقین بے گمان نہیں تھا۔ اس کے ساتھ اس خوبصورت سی ہارٹ ٹچنگ سٹوری کا اختتام ہوتا ہے۔ جن لوگوں نے ابھی تک میرے چینل کو لائک شیئر سبسکرائب نہیں کیا، کائنڈلی وہ سبسکرائب ضرور کریں۔ کل تک کے لیے مجھے اجازت دیجیے، کل ایک نئے ناول کے ساتھ حاضر ہوں گی۔ اپنا بہت سا خیال رکھیے اور دعاؤں میں یاد رکھیے مجھے۔ اللہ حافظ۔